सत श्री अकाल, मैं हरमीत सिंह और आप देख रहे हैं प्रोग्राम सच सवेर। आप सबको सुबह बखैर। कल रात को हमने बड़े अजीब व गरीब मनाजिर देखे, और वैसे अगर मैं कहूँ तो इससे पहले भी मैं कई बार ये बात कर चुका हूँ कि ईरान जिस तरीके से उनको ट्रैप करने की कोशिश की जा रही थी, और इस पूरी जंग के हवाले से हमने अगर हम देखें तो बेपनाह कुर्बानियाँ हैं। ख़ासकर गज़ा के मासूमों की तकरीबन 41,000 से ज़ायद अफराद जो है वो शहीद हो चुके हैं। इसी तरह तकरीबन 1 लाख के करीब जो लोग हैं वो शदीद ज़ख्मी हैं। ज़्यादातर अगर इस जंग में हम देखें, पिछले 1 साल से जो जंग हो रही थी या हो रही है, तो उसमें हमने देखा कि सबसे ज़्यादा निशाना इसराइल के हमलों के बने हैं। तो मासूम बच्चे बने हैं, ख़वातीन बनी हैं, हामला ख़वातीनों को बहुत ज़्यादा नुकसान पहुंचाया गया। गज़ा में जो है खुराक की किल्लत है, इसी तरह पानी, अद्वियात, बहुत सारे मसाइल हैं। लेकिन इस सारी सिचुएशन में अगर आप देखें, माजी में जो अरब ममालिक की जंगें तकरीबन 2 से 3 जंगें हुई, और उसके अगर जो हमारे पास आदाद शुमार है, तकरीबन 1 हफ्ता 20 यानी 12 दिन, और इसी दरमियान वो जंग ख़त्म हुई। और इसराइल को शायद हिज़्बुल्लाह यानी तूफ़ानुल अक़सा जब होता है तो इसराइल को लगता है कि ये मामला भी बहुत जल्दी ख़त्म हो जाएगा और हम सब कुछ ख़त्म कर देंगे। लेकिन अभी जो सिचुएशन है, जो हालात हैं, यानी मैं तो पहले ही अर्ज़ कर चुका हूँ कि इसराइल की जो दहशत गर्दी है उस पर दुनिया भी अगर आप देखें खामोश तमाशाई बनी बैठी है। इंसानियों की हुकूक़ की जितनी तमाम तर तंजीमें, उनकी मुनाफ़िक़त जो है वो सबके सामने आ चुकी है। लेकिन उसके बावजूद हम ये देख रहे थे कि मज़ाहमत जो थी, चाहे वो हिज़्बुल्लाह की लीडरशिप हो, चाहे वो हमास के मुख्तलिफ जो हमने देखा है कि जो उनके मुख्तलिफ ग्रुप्स हैं, तूफ़ानुल अक़सा है, उसके बाद अल-कुद्स ब्रिगेड है, दीगर अल-क़साम ब्रिगेड है, दीगर जो इस वक्त गज़ा के मुख्तलिफ प्लेटफॉर्म पर इस वक्त इसराइल का सामना कर रहे हैं। इस सारी जंग में अगर आपने देखा है तो इस्माइल हानिया जैसे शख्स को, जो एक पॉलिटिकल सरबराह था और पॉलिटिकली चीज़ों को देख रहा था, उसको तेहरान के अंदर शहीद किया जाता है। और उसके बाद हसन नसरुल्लाह को शहीद किया जाता है जिस बुज़दिलाना तरीके से। यानी सईद हसन नसरुल्लाह को अगर आप देखें, उनके पूरे किरदार पर अगर हम थोड़ी सी नज़र डालें तो आप अंदाज़ा लगा लें कि 1992 में वो हिज़्बुल्लाह की लीडरशिप को जो है हिट करते हैं, और उसके बाद यानी 2 जंगें हुई 2000 और 2006 में, और जिस तरीके से उसने इसराइलियों को पसपा किया, और कमाल की खोपड़ी थी, कमाल के स्ट्रेटेजिक उनकी जो पॉलिसीज़ थी जंग के हवाले से, इन सारी चीज़ों को कैसे रखना है, कैसे इसराइल को दलदल की तरफ अंदर की तरफ धकेलना है। और इस पूरी जंग में अगर आपने चीज़ देखी हो, इसराइल की ख्वाहिश रही थी कि इस जंग को मैं बाहर की तरफ ले जाऊँ। लेकिन हिज़्बुल्लाह की लीडरशिप की या दीगर जो मज़ाहमती ग्रुप्स थे, वो चाहे वो हमास के हो, इराक़ के हो या यमन के, इन 3-4 ममालिक का बड़ा अहम रोल है इस जंग में। शुमाली इसराइल को जिस तरीके से हिज़्बुल्लाह ने इंगेज किया, वहाँ पे इसराइलियों को जो पसपाई हुई, वहाँ पे जो आबादकारियाँ थी उनको वहाँ से वापस लौटना पड़ा। उसके बाद हमने ये देखा कि इराक़ जो मुसलसल हमले कर रहा है, इराक़ की जो मज़ाहमत है, इसी तरह ईरान इस सारे मामले में सारी चीज़ों को बड़ी खामोशी से देख रहा था। और उससे पहले भी उन्होंने कहा था कि आपने हमारे मुल्क पर, हमारी सरजमीन, हमारी खुद मुख्तारी जो है उस पर आपने अटैक किया है, तो इसका जो है जवाब आपको दिया जाएगा। अब नेतन्याहू की ये पॉलिसी थी कि इस जंग को अब आगे की तरफ धकेला जाए और ईरान की तरफ धकेला जाए। इस सारी सिचुएशन में बहुत ज़्यादा आवाम का भी दबाव था कि ईरान कब रिएक्ट करेगा। लेकिन इस सारी सिचुएशन में अगर मैं कहूँ तो इसमें कोई शक नहीं है कि ईरान बड़े ज़बरदस्त तरीके से, बड़े मुनज़्ज़म तरीके से और बड़ी चालाकी से, मैं कहूँगा कि सारी जंग को देख रहा था कि कब कैसे हमने जवाब देना है। लेकिन पानी जब सर से ऊपर हो गया और शहीद हसन नसरुल्लाह साहब जो हैं, जब उनको शहीद किया जाता है और उसके साथ कम से कम 6 से 7 दीगर मुकामी लीडरशिप जो है उनको टारगेट किया जाता है, तो उसके बाद फिर बहुत एनफ हो जाता है। और कल रात जो हमने देखा, तकरीबन 400 मिसाइल फेंके हैं तेल अवीव में, और मेरे पास कुछ ऐसी वीडियोज़ जो हैं जिसको स्क्रीन पर मैं नहीं दिखा सकता, जिसमें एम्बुलेंसेस लोगों को उठवाया जा रहा है। और अब हालात ये हैं कि तेल अवीव का वो एयरपोर्ट जहाँ से फ़्लाइट्स उड़ी थी और उन्होंने जाके हमला किया था, सैयद हसन नसरुल्लाह को शहीद किया था, अब उस एयरपोर्ट को भी तबाह कर दिया गया है। इसी तरह जो मोसाद का हेडक्वार्टर है उस पर भी CNN के मुताबिक हमले ने जो है जुज़वी तौर पर उसको तबाह किया है। ये इस वक्त मनाज़िर आप अपनी स्क्रीन पर देख सकते हैं। मुसलसल तकरीबन पहले 200, फिर उसके बाद
200 मज़ीद। और मेरे पास जो आदाद व शुमार बैन अक़वामी मीडिया को जो मैंने फॉलो किए हैं उसके मुताबिक तकरीबन 80% जो हमले हैं वो कामयाब रहे हैं, और जो दिफाई निज़ाम जिसके हवाले से बड़े हमारे यहाँ पे कुछ साफ़ी बैठे होते हैं, दिन रात गुण गाते हैं और लोगों को भी बड़ा खौफज़दा करते हैं, लेकिन कल हमने देखा है कि उनका दिफाई निज़ाम जिस तरह मफलूज था, जिस तरीके से, और फिर योगोलैंड जो वज़ीर दिफा है जो बड़ी भड़के मारता है, न उसका अता पता मालूम था, न नेतन्याहू का अता पता मालूम था। और ये मैं नहीं कह रहा हूँ, ये चैनल 12 कह रहा है कि भाई साहब किधर है योगोलैंड। अवाम तो बेचारे रुल रही है इसराइल की, योगोलैंड कौन से मेज़ के पीछे छुपा हुआ है। ये इसराइली मीडिया कल रात को कोट कर रही थी, जो मैं एज इट इज़ आपको बता रहा हूँ। बहरहाल अब मामला ये है, मैं नहीं चाहता, मैं हमेशा अमन की बात करता हूँ, लेकिन इस जंग में पूरे ममालिक को धकेलने वाला एक ही मुल्क है और वो है इसराइल। जिस तरीके से वो इस जंग में उन्होंने मासूम लोगों की जानें ली, तो फिर उसका खमियाजा तो भुगतना होता है आपको। बहरहाल नाज़रीन, शुरुआत करते हैं अपने उन ख़बरों के जिसके आप सब मुंतज़िर होते हैं। तो बात करते हैं सच सवेरा का डेली डोज। तो हमेशा की तरह मुनफरिद किस्म की खबरें, बड़े मज़े मज़े की खबरें जो हम आपकी तरफ ले आते हैं, आपको लेके जाते हैं थ्रू टेलीविज़न की स्क्रीन। जनूबी अफ्रीका में दुनिया के वज़नी तरीन आलू बुखारे की काश्त हुई है। देखिए ना, अंदाज़ा लगा लें कितनी मेहनत करते हैं, और इसके का ख्याल रखना, इसका केयर करना आसान नहीं होता। अब आलू बुखारे को अगर आप देखें, हम स्क्रीन पर आपको तस्वीर दिखाते हैं। जनूबी अफ्रीका से ताल्लुक़ रखने वाले 2 किसानों ने, डैन और डेविन बर्नार्ड, उसने जब अपने फसलों की तैयारी के बाद उन्हें उतारना शुरू किया तो एक चौंका देने वाला इंकिशाफ ये हुआ कि उनके बाग में 16.3 औंस का रिकॉर्ड तोड़ आलूचा पैदा हुआ है। हाय, रसीला, जामनी, इसका रंग देखे, बड़ा मजे का स्वादिष्ट किस्म का। दोनों किसान ओपी प्लस बॉयडरी फार्म के मालिक हैं। दोनों किसानों ने गिनीज वर्ल्ड रिकॉर्ड के हुक्काम से गुफ्तगू करते हुए कहा कि कभी अपने आलूचे की पैदावार और रिकॉर्ड तोड़ने के लिए नहीं की, बल्कि ये खुद ब खुद रिकॉर्ड तोड़ बने और रिकॉर्ड साज 150 आलूचे कमर्शियल दरख्त पर लगे। उन्होंने इतने बड़े आलूचे की पैदावार के लिए कोई स्पेशल तैयारी नहीं की। अच्छा, अब ये देखें कि बगैर किसी तैयारी के इतना बड़ा आलूचा, होए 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 भाई साहब, बड़ा रसीला, स्वादिष्ट, जामनी रंग, रस से भरा। जब आप खाएंगे तो मुंह में स्वाद किसी और का भी आएगा। बहरहाल ये आप स्क्रीन पर देख रहे हैं, मज़े मज़े के आलूचे। अब उस्तानी जो अस्तानी है, उस्ताद, ज़ाहिर बात है उस्ताद वैसे ही बहुत हमारे उस्ताद हाजिर दिमाग होते हैं। नन्हे तालिब इल्म की उसने जान बचा ली। अब ये वाक़या कहाँ का हुआ है बता देते हैं आपको भाई साहब। अरब मीडिया के रिपोर्ट के मुताबिक सऊदी अरब में अल फलाज गवर्नरेट के अल फैसलिया प्राइमरी स्कूल फॉर अर्ली चाइल्ड हेड में एक अस्तानी ने पहली जमात के तालिब इल्म की सांस उखड़ने पर उसके गले में फंसे हुए 3 सिक्कों को निकाल कर उसकी जान बचाई है। और दूसरी मज़ीद यानी बात यह है कि अस्तानी जो है वो तालीमी अमले के लिए ये हैरान कुन नहीं है, क्योंकि ये तालीम के मज़बूत पैगाम की अज़मत को ज़ाहिर करता है। सिर्फ उस्ताद का शुक्रिया जो है अदा किया। लेकिन बहरहाल आप देखें इस सारी सिचुएशन में कि भाई बड़ी मुश्किल, बड़ी तकलीफ़ में बच्चा था और उस बच्चे के गले से सिक्के निकालना, आप अंदाज़ा लगा सकते हैं कि उसके मौत के मुंह से बचा लेना है। बहरहाल अब आपको लेके जाते हैं भारत की ओर, जहाँ पे बंदरों का राज है। और भाई साहब बंदरों ने क्या कहा, उन्होंने कहा कि भाई साहब आप इंसान बहुत क्रिकेट खेलते हैं, तो हमने भी थोड़ा सा क्रिकेट खेलना है या थोड़े से तमाशे करने हैं। तो अब इस सारी सिचुएशन में भारत और बांग्लादेश की क्रिकेट टीमों के दरमियान कानपुर में जारी सीरीज के दूसरे और आखिरी टेस्ट मैच के लिए लंगूरों को सिक्योरिटी के लिए तैनात किया गया। भारतीय मीडिया के मुताबिक उत्तर प्रदेश क्रिकेट एसोसिएशन ने कानपुर में जारी टेस्ट मैच के दौरान बंदरों को स्टेडियम में घुसने से रोकने के लिए लंगूरों की खिदमत हासिल कर ली है। बंदर क्रिकेट मैच देखने के लिए स्टेडियम में पहुंचने वाले शायकीन से खाने पीने और मोबाइल फ़ोन जैसी दीगर अशिया छीन लेते हैं, जिसकी वजह से शायकीन को बहुत परेशानी होती है। और वैसे भी दिल्ली के सड़कों पर, दीगर सड़कों पर, शाहराहों पर आपको बंदर ही बंदर नज़र आएंगे। और चूँकि वहाँ पर बहुत सारे जानवर जो है आज़ादाना तौर पर
घूमते फिरते हैं, तो इस वजह से बंदरों की बहुत बड़ी तादाद है। और दिल्ली में जो रहने वाले लोग हैं वो ये गिला शिकवा करते हैं कि भाई साहब सुबह सवेरे उठते हैं तो किचन में जो जो कुछ होता है बंदर छू मंतर करके लेके चले जाते हैं। बहरहाल आपको ये सेगमेंट पसंद आया होगा, हम लेते एक छोटा सा ब्रेक, हमारे साथ रहिएगा। वेलकम बैक नाज़रीन, आपको प्रोग्राम में खुशामदीद कहते हैं और हमारी कोशिश होती है कि एक नए मौजू के साथ, एक नए मेहमान के साथ आपकी मुलाकात कराएं। तो आज का जो हमारा टॉपिक है, ख़ासकर सोशल मीडिया के दौर में जदीद तालीमी चैलेंजेस और हमारा जो तालीमी निज़ाम है, हमारी कोशिश होती है कि तालीम के इस टॉपिक्स को मुसलसल मुख्तलिफ माहिरीन के साथ इसलिए डिस्कस किया जाए। उसकी वजह यह है कि इस वक्त तकरीबन 2 से 2.5 करोड़ बच्चा जो है वो स्कूल से बाहर है। फिर इसी तरह अगर हम देखें दुनिया की रैंकिंग में, यानी एजुकेशन के अगर हम बात करते हैं तो इस वक्त तकरीबन सूडान ही हमसे आगे बाद में है। बाकी तो हमने माशाल्लाह इस रिकॉर्ड में तकरीबन हम बहुत पीछे जा रहे हैं, यानी रिकॉर्ड लोग दुनिया आगे की तरफ जा रहे हैं, पीछे की तरफ जा रहे हैं। तो ये जो ज़वाल है तालीमी निज़ाम में हमारा, इसकी वजूहात क्या है? फिर सोशल मीडिया का दौर है, चैलेंजेस बहुत हैं। सोशल मीडिया के थ्रू क्या हो सकता है, क्या क्या उसके फ़ायदे हम उठा सकते हैं, इसी पर बात करने के लिए हमारे साथ अल्लामा ताहिर अब्बास अल असरी साहब मौजूद हैं। गुड मॉर्निंग सर। बहुत शुक्रिया। आप कोऑर्डिनेटर हैं अल्लामा इकबाल एकेडमी पाकिस्तान की, आप उसके भी रुकन हैं और साथ साथ मिनारुल कुरान उलमाए इंटरनेशनल कौंसिल पाकिस्तान के सेक्रेटरी जनरल भी हैं आप। जी। और इसी तरह इमामिया उलमाए ज़ाकिरीन कौंसिल, और साथ साथ में जो एक बहुत ही खूबसूरत काम है वो जो ये जनाब जो हैं अल्लामा साहब जो कर रहे हैं वो है सबको मिला के और एक पाकिस्तान यानी अमन का पैगाम फैलाने का काम, और वो है इंटरफेथ हार्मनी के हवाले से। उसमें भी इनका एक बहुत बड़ा एक्टिव रोल है, और इसी तरह दीगर मुख्तलिफ सोशल एक्टिविटीज़ में भी बड़े एक्टिवली अपना रोल प्ले कर रहे हैं। अल्लामा साहब बहुत शुक्रिया आपका। जो हम बात कर रहे थे ख़ासकर इस वक्त तालीमी निज़ाम के हवाले से, यकीनन चैलेंजेस बहुत सारे हैं, मसाइल बहुत सारे हैं। फिर जो इस वक्त हालात हैं, दुनिया डिजिटलाइज हो गई है, सोशल मीडिया का रुझान है। इस दौर जदीद के इस तकाज़ों को अगर हम देखें और अपने निज़ाम को देखें तो किन किन चीज़ों की तब्दीली की इस वक्त बेहद ज़रूरत है? बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। सच टीवी इंतज़ामिया का इंतहाई शुक्रगुज़ार हूँ कि उन्होंने इस इंतहाई अहम मौजू के लिए मुझे गुफ्तगू का मौका फ़राहम किया। जो मौजूदा निज़ाम है इस वक्त वो इंतहाई तवज्जो का मतकाज़ी है, लेकिन हमारी ये बदनसीबी है कि हम उसको उसके तकाज़ों के मुताबिक तवज्जो नहीं दे पा रहे, जिसकी वजह से ना सिर्फ निज़ाम तालीम मुतासर हो रहा है बल्कि आने वाली नस्लों का मुस्तकबिल भी दाव पर लगा हुआ है। आपके इस चैनल की वसातत से इस इंतहाई संजीदा पहलू की तरफ तवज्जो दिलाने के लिए ये मैं अर्ज़ करूँगा कि सोशल मीडिया और तालीम दोनों अलग अलग चीज़ें हैं। ठीक है। तालीमी मैदान एक अलग चीज़ है, सोशल मीडिया एक अलग मैदान है। जब हम दो चीज़ों को बाहम मखलूत कर देते हैं तो हमें खातर खा नताइज जो हैं वो हासिल नहीं होते। सोशल मीडिया का किरदार और है, तालीम का किरदार और है। हमारे यहाँ जो सबसे बड़ी हमारी बैड लक और बदनसीबी है वो ये है कि तालीमी शोबे में भी इन्वेस्टर हजरात छाए हुए हैं। सबसे बुनियादी वजह आपने जो अपने तारुफी कलिमात में कहे कि आलमी रैंकिंग में हम कहाँ खड़े हैं। आलमी रैंकिंग को हम उस वक़्त तक नहीं पहुँच सकेंगे जब तक आप तालीम को बतौर तालीम नहीं लेंगे, उस वक़्त तक नहीं पहुँच सकते। लेकिन जब हम तालीम में इन्वेस्टमेंट शुरू कर देंगे तो फिर हम वो खातर खा नताइज हासिल नहीं कर पाएंगे। कहना ये चाहता हूँ, यहाँ पर एक मुझे मिसाल याद आ गई, वो मैं अपने नाजरीन की खिदमत में पेश करना चाहूँगा कि आज हमारे मुल्क में तमाम मगरबी निसाब पढ़ाए जा रहे हैं बड़े ज़ोर शोर के साथ, और निजी शोबा में प्राइवेट सेक्टर में
जितना भी निसाब पढ़ाया जा रहा है वो सारा मगरबी है, और जो भारी भरकम फीसें वसूल की जाती हैं वो सिर्फ बच्चों को अंग्रेज़ बनाने के लिए फ़ीसें ली जाती हैं कि ये अंग्रेज़ी अच्छी बोल सकें। लेकिन जिन ममालिक का हम अपने बच्चों को निसाब पढ़ाते हैं, क्या आपने कभी वहाँ जाकर उन ममालिक का निसाब देखा है कि वो अपने आने वाले मुस्तकबिल के मेमारों को क्या पढ़ाते हैं? नहीं, हमारी तवज्जो ही नहीं है। हमारी तवज्जो सिर्फ उन ममालिक की शहरियत हासिल करने तक होती है। मैं बताता हूँ कि वहाँ क्या निसाब पढ़ाया जाता है। एक बच्चा आया अमेरिका से यहाँ पर अपनी फैमिली के साथ छुट्टियाँ गुजारने के बाद जब वो वापस पहुँचा तो वहाँ से उसने ख़त लिखा हमारे एक कालम निगार को। उसने 3 सवालात पूछे उस कालम निगार को कि अंकल, मैं पाकिस्तान में रहा, अब वो बच्चा कोई पीएचडी का स्टूडेंट नहीं था, वो लोअर क्लास का था, प्राइमरी या मिडिल या हाई क्लास का था, हाई क्लास से ज़्यादा नहीं था। उस बच्चे ने ये सवाल पूछा कि अंकल, आपके यहाँ तमाम तालीमी इदारों में निसाब एक जैसा क्यों नहीं पढ़ाया जाता? वो बच्चा कहता है कि अंकल, मैंने अपने अजीज़ों के बच्चों की किताबें देखी तो हर बच्चे का निसाब दूसरे बच्चे से मुख्तलिफ था। दूसरा सवाल उसने ये पूछा कि हम तो वहाँ पर जो अवामी बसें हैं उनमें स्कूल जाते हैं, लेकिन आप तो अपने बच्चों को गाड़ियों में छोड़ने जाते हैं और उसकी वजह से ट्रैफिक का जो हुजम है, जो रश है, वो भी ज़्यादा हो जाता है और सड़कों पर ट्रैफिक भी डिस्टर्ब होती है। तीसरा उस बच्चे ने ये सवाल पूछा कि ये आप इतनी तेज़ रफ्तारी में गाड़ियाँ और मोटरसाइकिल भगाते कहाँ जाते हैं सुबह सुबह? कोई सड़क पर चलने वाला हो या मोटरसाइकिल चलाने वाला हो या गाड़ी चलाने वाला हो, वो दूसरे को स्पेस नहीं देता। ये 3 सवालात उस हाई स्कूल के बच्चे ने हमारे कालम निगार से पूछे। और नाजरीन, आपको बताऊं, उस कालम निगार ने अपने कालम के इख्तिताम पर यह जुमला लिखा कि वल्लाह बाखुदा मैं ईमानदारी से उस बच्चे के सवालात के जवाबात नहीं दे सका था, लेकिन उसको मुतमिन करने के लिए मैंने कुछ ना कुछ जवाबात उसे लिख भेजे। गुफ्तगू का मकसद ये है, ये मिसाल देने का नाजरीन मकसद ये है कि निसाब का मुवाजना किया जा रहा है कि मगरबी निसाब तालीम में और हमारे निसाब तालीम में फ़र्क ये है कि हमारा मतमा नज़र, हमारा फोकस, हमारी तरजीह होता है डिग्री, और बच्चे और बच्चियां रट्टे लगाते हैं ज़्यादा नंबर हासिल करने के लिए और डिग्री हासिल करने के लिए। और इससे भी बड़ा एक पहलू है जिसकी तरफ हम अपने बच्चों और बच्चियों को पढ़ाते हैं। लड़कों को इसलिए पढ़ाई पर ज़्यादा लड़कों को की निस्बत लड़कियों को आला तालीम के लिए इसलिए हम भेजते हैं कि रिश्ता अच्छा मिल जाए, कि बच्ची पीएचडी है, एमफिल है, या उसने डॉक्टरेट किया हुआ है, या फिजिशियन है, या एमबीबीएस की डिग्री है। तो हमारे यहाँ बच्चियों को पढ़ाने का जो टारगेट होता है, जो सोच और फ़िक्र कार फरमा होती है, वो ये होती है कि बच्ची का रिश्ता कहीं अच्छी जगह पर हो जाए। और लड़कों को इसलिए मजबूरन पढ़ाया जाता है, मैं लफ्ज़ मजबूरन इस्तेमाल कर रहा हूँ, लड़कों को मजबूरन पढ़ाया जाता है कि नौकरी मिल जाए अच्छी। अच्छा, तो हजूर गुजारिश ये है कि जब तक मुफाद और मजबूरी की सोच तालीम के पीछे कार फरमा रहेगी, हम तालीम से वो नताइज हासिल नहीं कर सकेंगे। तो ये वो अवामिल हैं जिनकी वजह से हम खातर खा नताइज हासिल नहीं कर सके। और आपने देखा होगा, बड़े बड़े शहरों में आप चले जाएं, बड़े बड़े शहरों के बड़े बड़े चौराहों में आपको उस बच्चे की फ्लैक्स पर फ़ोटो नज़र आएगी जिस बच्चे ने अपने स्कूल, कॉलेज या एकेडमी में ज़्यादा नंबर हासिल किए होंगे या टॉप किया होगा। तो क्या अमेरिका, बरतानिया में भी किसी टॉपर की न्यूयॉर्क के किसी चौक में आपको फ्लैक्स नज़र आती है कि ये टॉपर है?
یہ تشہیر اس بچے کی، اس اسٹوڈنٹ کی، اس طالب علم کی اس لیے کی جاتی ہے کہ گاہک زیادہ آئیں، مارکیٹنگ کی جاتی ہے. مارکیٹنگ، اور وہ ایڈمیشنز اور داخلے حاصل کرنے کے لیے ہم چوکوں میں اس بچے کی فلیکس آویزاں بینرز لگاتے ہیں کہ اس کو دیکھ کر اس اکیڈمی میں ایڈمیشن اور داخلے زیادہ ہوں، کہ یہ آپ اکیڈمی اور یہ سمجھتے ہیں کہ تعلیم مارکیٹنگ نہیں ہونی چاہیے جس طریقے سے ہوتی ہے. حضور کام بولتا ہے. تو وہ کام دکھا رہے ہیں نا، کہتے ہیں ہم مارکیٹنگ کے تھرو دکھا رہے ہیں، ہم اس بچے کو آگے لے کے گئے. مجھے بتائیں کبھی آپ نے ہارورڈ کا کہیں پوسٹر دیکھا؟ میں نہیں دیکھا، میں آپ کو اس لیے کہہ رہا ہوں، میں تو نہیں گیا ہوں باہر، لیکن میں آپ سے یہ کہہ رہا ہوں کہ آپ نے کہا کام بولتا ہے، تو اب وہ بیچارہ مارکیٹنگ ہے نا، آپ کا اختلاف مارکیٹنگ سے ہے کہ مارکیٹنگ نہیں ہونی چاہیے، یہ بات کر رہے ہیں آپ. جس بچے نے ٹاپ کیا ہے اگر اس کی کسی چوک میں فلیکس یا بینر نہ بھی آویزاں کیا جائے تو وہ بچہ چلتا پھرتا خود اشتہار ہے اپنے میں وہی تعلیمی بات کر ادارے رہا ہوں کا. نا، آپ سے یہ گزارش کر رہا ہوں میری جناب کہ آپ سمجھتے ہیں کہ مارکیٹنگ جو اس ملک میں ہو رہی ہے اور خاص کر پرائیویٹ سیکٹر ہے، کمرشل پوائنٹ آف ویو سے، ہاں کمرشل پوائنٹ سے اس کا نقصان تعلیم کو ہو رہا ہے، یہ بات آپ جی میں تو پھر مجھے یہ بتائیں کہ جو گورنمنٹ ہے، یعنی ایک طرف تو آپ کمرشل پہ بہت زیادہ آپ آ گئے ہیں پرائیویٹ اسکولز پہ، جو گورنمنٹ ہے اس کے کردار پر آپ کے کیا، آپ کا نقطہ نظر کیا ہے؟ گورنمنٹ کے حوالے سے اصل میں کام یہ جتنے بھی میں نے نقائص اور جتنی کمزوریاں آپ کے سامنے رکھی ہیں ان میں ارباب اختیار نے ہی ان کو دور کرنا ہے. میں اور آپ تو نہیں کر سکتے. آپ اپنے چینل پر جو سماجی اور معاشرتی مسائل ہیں ان کو اجاگر کرتے ہیں. نہیں، میں یہی گزارش کرتا ہوں آپ سے کہ دیکھیے پرائیویٹ سیکٹر پہ نقص تو ہم نکال رہے ہیں، یکساں نظام تعلیم پر جو بات کی جاتی ہے، جب ریاست اس میں سنجیدگی نہیں اختیار کرے گی، جب سسٹم نہیں ایکٹیو ہوگا تو پرائیویٹ سیکٹر تو کاروبار کر رہا ہے، ایجوکیشن کاروبار ہے، بزنس ہے، بہت بڑے بڑے لوگ اس کے پیچھے ہیں. جی آپ کو نہیں لگتا کہ ہمیں ٹارگٹ اگر کرنا ہے تو ہمیں پہلے تو گورنمنٹ کو ٹارگٹ کرنا ہے کہ بھائی صاحب یکساں نظام، آپ نے جو بات کی، جس نوجوان کی آپ نے بات کی وہ امریکہ سے آیا، ادھر آرٹیکل چھپا اور آرٹیکل میں یہ سوال اس نے کیا اور جواب دینے والا جو ہے اس کو مطمئن نہ کر پایا. اب بات یہ ہے کہ آپ کو نہیں لگتا کہ پرائیویٹ سیکٹر سے سب سے پہلے تو جو جواب دہ ہے، یعنی پرائیویٹ سیکٹر جواب دہ ہے گورنمنٹ کو، تو اس میں گورنمنٹ کے اس رول کو آپ کیسے دیکھتے ہیں؟ یہ میرا سوال ہے آپ سے. میں ڈیبیٹ نہیں کر رہا ہوں، سوال کر رہا ہوں. میں وہی عرض کر رہا ہوں، اس کا جواب میں نے پہلے، لیکن میں نہیں، آپ سیدھا پرائیویٹ پہ چلے گئے. جی میں گورنمنٹ، میں نے یہی عرض کیا ہے 2.5 کروڑ بچہ جو ہے باہر ہے نا، اس کے لیے کیا کیا جا سکتا ہے؟ کیا حکومت کیا کر سکتی ہے؟ ابھی اگر دودھ پلانے سے کیا بچے آ جائیں گے؟ مطلب ابھی جو پنجاب گورنمنٹ نے شروع کیا، اس پہ آپ کے کیا رائے ہے؟ ابھی جو پنجاب گورنمنٹ کی طرف سے بالکل ریسنٹ ایکشن ہے جو تعلیم پر، وہ جتنے بھی سرکاری پرائمری سکولز ہیں انہیں آؤٹ سورس کرنے کے حوالے سے کوئی ورکنگ جاری ہے. پتہ نہیں وہ پرائیویٹ پارٹنرشپ کا کوئی پلان چل رہا ہے کہ جو بچے نہیں جا رہے یا جو ہمارے سرکاری پرائمری تعلیمی جو ادارے ہیں وہ اگر نقصان میں جا رہے ہیں کسی حوالے سے تو انہیں پبلک پارٹنرشپ میں دے دیا جائے یا آؤٹ سورس کر دیا جائے. اس پر بڑے زور و شوروں سے کام ہو رہا ہے. آپ کا کیا مقصد؟ کیا ظاہری بات ہے آپ اٹھتے بیٹھتے بھی ہیں اور ظاہری بات ہے گورنمنٹ آف پنجاب کے ساتھ بھی آپ کو ایک اچھا سرٹیفکیٹ بھی ملا ہے اور آنرشپ بھی ملی ہے. اگر یہ پرائیویٹ سیکٹر میں جاتے ہیں، اصل میں اگر ہم دیکھیں جو 2.5 کروڑ بچہ ہے کسی غربت کی وجہ سے کہ معاشی صورتحال خراب ہے جس کی وجہ سے اسکول کی طرف اندر نہیں آ رہا ہے، تو اس صورتحال میں اگر یہ پرائیویٹ کی طرف چلے جاتے ہیں پارٹنرشپ کی طرف، اب آپ کو نہیں لگتا کہ مزید مہنگی ہو جائے گی ایجوکیشن جو ابھی بھی مہنگی ہے؟ جو 2.5 کروڑ بچہ بیٹھا ہے وہ تو سرکاری اسکول میں بھی نہیں جا سکتا ہے. اس میں پنجاب گورنمنٹ نے کوئی نہ کوئی لاہ عمل تو اختیار کیا ہی ہوگا کہ جو بچے 2.5 کروڑ جو آپ بتا رہے ہیں کہ جو اسکول نہیں جا رہے، تو یہ ہم اگر پبلک پارٹنرشپ یا آؤٹ سورس کرتے ہیں تو ان بچوں کو، وہ تو پہلے اسکول سے باہر ہیں، تو انہیں ہم اسکول کے اندر کس طرح لے کر آئیں گے؟ تو یہ میری اسیسمنٹ کے مطابق، تو میرے خیال کے مطابق تو یہی ہے، جو 2.5 کروڑ بچہ اسکول سے باہر ہے اسے اسکول میں داخلے کے لیے ہی یہ اقدامات اٹھائے جا رہے ہیں. لیکن کیونکہ اس پر کوئی تفصیلات میری نظر سے نہیں گزری کہ اس میں پنجاب گورنمنٹ کی تفصیلات کیا ہیں یا ان کا اس میں بنیادی نقطہ نظر کیا ہے. ظاہری بات ہے کہ آپ نے بات کی کمرشل پرائیویٹ سیکٹر کے حوالے سے، اس پہ بڑی آپ نے زبردست سی بات کی. اب جو یعنی آپ ایک طرف تو پرائیویٹ کے خلاف بھی ہیں اور پھر گورنمنٹ جو پرائیویٹ سیکٹر کی طرف جا رہی ہے تو آپ کہتے ہیں نہیں وہ ایک اچھا لایا عمل ہے نا، آپ یہ سمجھتے ہیں.
لیکن یہ بتائے گا کہ اس وقت جو پنجاب، کیونکہ پنجاب سب سے بڑا صوبہ ہے، 45 کروڑ سے زیادہ آبادی ہے یہاں کی، یہ 45% آبادی ہے ہماری پنجاب کی، سوری. تو اس ساری سچویشن میں جو اس وقت ایک مہم شروع ہو چکی ہے پنجاب گورنمنٹ کی جانب سے کہ پنجاب کے بچوں کو اسکولوں میں گورنمنٹ سیکٹر میں دودھ پلاؤ، جی تو کیا آپ کو نہیں لگتا کہ یہ والی مہم بیسٹ ہے، اس سے بچے اٹریکٹ ہو جائیں گے، یا اس انسٹیڈ آف دس کہ ہم کسی بچے کو کتابیں مفت دے دیں، یونیفارم دے دیں، ان بچوں کو راغب کریں جو ابھی اسکول سے باہر ہیں، ان پہ انویسٹ کریں، ان کے مسائل کو سنیں کہ ان کے والد ان کو اسکول کیوں نہیں بھیج رہے، کیا وجہ ہے، بھوک ہے، ننگ ہے، کیا وجہ ہے؟ آپ کو نہیں لگتا کہ اگر اس چیز پہ فوکس کیا جائے تو بہت اچھا ہوتا ہے، یا دودھ ٹھیک ہے؟ دیکھیں جی، معاشرے وہی دنیا میں کامیاب ہوئے ہیں جنہوں نے لانگ ٹرم پلاننگز کی ہیں. شارٹ ٹرمز ڈنگ ٹپاؤ جو کام ہوتے ہیں وہ آج ہے، 2-4 مہینے بعد وہ نہیں ہے. اور گفتگو کے آغاز میں جہاں سے میں نے اپنی گفتگو کا آغاز کیا تھا، سوال ہے نا، میں نے وہی عرض کر رہا ہوں کہ تعلیم ایک فل ٹائم جاب ہے. پارٹ ٹائم جاب یا شارٹ ٹرم پلاننگ پر اس کو شارٹ ٹرم پلاننگ کے کھاتے میں نہیں ڈالا جا سکتا. یہ ایک تعلیم کی اہمیت کے حوالے سے تو آپ کو لگتا ہے کہ یہ جو شارٹ ٹرم کی، یہ جو میں نے جو سوال یہ کیا ہے دودھ والا یہ شارٹ ٹرم کا ہے، یہ اور شارٹ ٹرم ہی ہے. یہ بھی پرائیویٹ، یہ بھی کمرشلائز کرنے کی کوشش ہو رہی ہے. جی دیکھیں، میں اس یعنی کو commercialize ہونے شارٹ ٹرم میں بتا دیتا ہوں نا. آج وزیر اعلیٰ صاحبہ ہیں، کل رجیم چینج ہوتا ہے، کوئی انتخابات ہوتے ہیں، کوئی اور وزیر اعلیٰ پنجاب آ جائیں گے، تو آپ کیا کوئی مجھے اس کی گارنٹی دے سکتا ہے کہ ان کے بعد جو وزیر اعلیٰ پنجاب آئے گا وہ دودھ والی پالیسی کو جاری رکھے گا؟ تو ثابت یہ ہوا کہ یہ شارٹ ٹرم ہے. تو آپ اس چیز، یعنی آپ کی بات کا مقصد یہ ہوا کہ چاہے پرائیویٹ والے تصویر آویزاں کرتے ہیں یا ہمارے گورنمنٹ والے دودھ پہ اپنی تصویر آویزاں کر کے دودھ بیچتے ہیں، یہ نہیں ہونا چاہیے. آپ کا مقصد یہ جی کمرشلائز نہیں کرنا چاہیے. سر کیا کرنا چاہیے؟ آپ کو کیا لگتا ہے؟ ایک طرف تو آپ نے جو امریکہ کے مغربی آپ نے بات کی کہ یہاں پہ پڑھائی جاتی ہیں چیزیں، اب جو سائنس ہے، ٹیکنالوجی ہے، ان کی کتابیں، آپ کو کیا لگتا ہے کہ بہت ظاہری بات ہے، بڑے بڑے سائنسدان مغرب میں آئے ہیں. انفارچونیٹلی جو مسلمانوں میں آئے تھے تو ان کے ساتھ مسلمانوں نے زیادتی کی ہے نا، ایک کی اگر ہسٹری ہم نکالیں، کیونکہ سائنس کی دنیا میں مسلمان بہت آگے تھا اور سب سے ٹاپ پہ تھا. پھر اپنے ہی دشمن بنے، اپنے ہی مسلمان سائنٹسٹ کی، البیرونی کی آپ نے کہا لیں، دیگر جتنے بھی سائنٹسٹ ہیں، ایک کی بایوگرافی اگر ہم پڑھتے ہیں تو ہمیں وہاں پہ ظلم دکھائی دیتا. ان کے ساتھ جو کسی کو کتابوں کے ذریعے مارا گیا، کسی کو آگ لگائی گئی، کسی کو بھگا دیا گیا، تو یہ ہماری ہسٹری ہے. لیکن اب مغرب کے آپ اس سے بھی یعنی اگری کرتے ہیں کہ جو اب سائنس اینڈ ٹیکنالوجی کی جو چیز ہے اگر ہم ادھر بچوں کو پڑھائیں تو کیا اس سے آپ اگری کرتے ہیں کہ پڑھانی چاہیے کہ نہیں پڑھانی چاہیے؟ دور ہی سائنس اینڈ ٹیکنالوجی کا ہے. آپ کے اس سوال کے 2 حصے ہیں. پہلے حصے کا آپ نے تذکرہ کیا ہے مسلمان سائنسدانوں کا جو پہلی صدی ہجری میں گزرے. بالکل. اور وہ جو آپ نے بڑا اچھا نقطہ اٹھایا. پہلی صدیوں کے جو مسلمان سائنسدان تھے، البیرونی وغیرہ اور ابو الحسن وغیرہ اور جابر ابن حیان جسے مغرب نے بابا کیمیا کا لقب دیا ہے. اور یہ جو جابر ابن حیان ہے، ان کے فارمولے ابھی بھی چل رہے ہیں. اب کیمسٹری پڑھائی وہ جا رہی ہے پوری دنیا میں. جو جابر ابن حیان موجد تھا گندم کے تیزاب کا. اور میں یہ بھی عرض کرتا چلوں ناظرین کے لیے، جو جابر ابن حیان تھے کیمیا کے موجد، جنہیں بابا کیمیا کا لقب مغرب نے دیا ہے، وہ چھٹے امام جعفر صادق علیہ السلام کے شاگرد ہیں. اچھا. انہوں نے فیض جو حاصل کیا تھا یہ امام جعفر صادق علیہ السلام سے حاصل کیا تھا. تو دین انہوں نے اپنے دور میں سائنس میں نام پیدا کیا. تو آپ نے کیونکہ تذکرہ کیا تو پھر مجھے حوالہ دینا پڑ گیا. لیکن یہ بات آپ نے ریسرچ کی، آپ نے بہت اچھا نقطہ اٹھایا، تحقیق کی بات کی، ریسرچ کی بات آپ نے کی. آج مغرب چاند کے بعد مریخ تک پہنچ گیا ہے. اور میں یہاں پر ایک اور بھی عرض کرتا چلوں، ایکس کا جو ایلان مسک ہے، ایلان مسک جو ہے اس نے پرائیویٹلی طور پر جو
चांद पर उसने अपने जो उसकी शटल है, रॉकेट है, उसके ज़रिए वो अमरीकियों को विज़िट करवा रहा है चांद की सरजमीन का। ठीक है, वो पीएचडी नहीं है। मैं कहना ये चाहता हूँ, मेरी इस गुफ्तगू का जो नुक्ता है वो ये है, तहकीक, रिसर्च, वो चाहे मुस्लिम करे चाहे बहुत गैर अच्छी मुस्लिम बात, करे, वो चांद पर पहुंच जाएगा। बहुत शुक्रिया सर। अल्लामा ताहिर अब्बास अल असरी साहब हमारे साथ मौजूद थे, उनकी गुफ्तगू आपने मुलाहिज़ा फरमाई। नाज़रीन, हम लेते हैं एक छोटा सा ब्रेक, हमारे साथ रहिएगा। वेलकम बैक नाज़रीन, प्रोग्राम एक बार फिर आपको खुशामदीद कहते हैं। और बहुत ही कम लोग ऐसे होते हैं जिनका ख्याल, बल्कि उनकी सोच, उनकी फ़िक्र यही होती है कि अपनी ज़ात से अपने लिए तो बहुत कुछ कर दिया है, यानी अपनी ज़ात के लिए करना ही नहीं है, करना है तो रब की उस मखलूक का करना है जिसका ज़िक्र हर दीन धर्म में किया गया, हर मज़हब में ये बात, इस्लाम में ये बात की गई कि आप इंसानियत की खिदमत करें और बग़ैर किसी मकसद के, बग़ैर किसी लालच के। और आजकल मैं नौजवानों को देखता हूँ, कल भी मैंने आपसे एक मुलाकात एक नौजवान खातून की कराई थी, और आज जिस शख्सियत से हम आपकी मुलाकात कर रहे हैं वो भी बड़े यंग है, बड़े टैलेंटेड है। और ख़ासकर अगर हम उनकी बात की तो उनका ताल्लुक़ जो है वो आज़ाद कश्मीर से है, और ये चौधरी आसिफ हनीफ केलवी इनका नाम है। और अगर हम बात करें तो माजी में ये इलेक्शंस पॉलिटिक्स में बड़े एक्टिवली अपना रोल प्ले कर रहे हैं, और चेयरमैन है मदीना ग्रुप ऑफ कंपनीज़ इंटरनेशनल होटल सर्विस, और साथ साथ में दीगर एक्टिविटीज़ में भी बहुत एक्टिवली अपना रोल प्ले करते हैं। चौधरी साहब, बहुत शुक्रिया आपका, और सुबह बखैर, आपको हमने ज़हमत दी और आप आए। इस वक्त अगर हम देखें हमारे माशरे में जो इस वक्त इकॉनमी है और जिस तरीके से मईशत की सूरत हाल है, यकीनन पहले तो हम ये कहते थे कि जो लोअर क्लास है उसको नुकसान है, लेकिन अब जो मिडिल क्लास है, मेरी जैसे मिडिल क्लास ही है, उसको भी मसाइल का सामना है और बड़ी बड़ी गुर्बत है मेडिसन के हवाले से, दीगर सारी चीज़ों के हवाले से। मैं चाहता हूँ कि आप इस वक्त जो काम कर रहे हैं, लोगों की मदद करना, तो थोड़ा सा अपने प्लेटफॉर्म के बारे में हमारे नाज़रीन को अगर आप बता दें तो। जी, बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम, इय्याका नअबुदु व इय्याका नस्तईन, सलातु व सलामुन अला अशरफिल अंबिया वल मुरसलीन। आपका बहुत शुक्रिया कि आपने मुझे यहाँ पे दावत दी और अपने ख़यालात के इजहार का एक प्लेटफॉर्म मुहैया किया। ज़रूर। जिस इम्पोर्टेंट इशू पे आपने जिसकी तरफ इशारा किया, तो आजकल जो हालात हैं, और बिलखसूस मैं इस्लाम के हवाले से कि अल्लाह पाक भी इंसानियत की तख्लीक का बुनियादी तौर पे मकसद जो है वो इंसान की खिदमत है। यस, ऑफ कोर्स। और खैरुन्नास मन यनफ़उन्नास, के मखलूक में बेहतर वो है जो लोगों के लिए फ़ायदा मंद है। अपनी शख्सियत के लिए हर बंदा कोशिश करता है, मैं कोशिश करता हूँ कि मैं बेहतर हो जाऊँ, बेहतर से बेहतरीन हो जाऊँ, लेकिन मेरा पॉइंट ऑफ व्यू और इस्लाम के हवाला से और सोसाइटी में जब आप देखते हैं जो गुर्बत है, कसम पुरसी का आलम है, तो इसमें बेहतर और बेहतरीन वही है जो लोगों के ख्याल रख के, लोगों को साथ लेके, लोगों की खिदमत, आवाम की, मखलूक की खिदमत के हवाला से, मखलूक के खुदा की, यस यस यस। और इम्पोर्टेंट भी वही है, और दुनिया में भी और आखिरत में भी अल्लाह ताला ने कहा जी कि आप अगर मेरे रास्ते में एक देते हैं तो मैं उसके बदले आपको 10 देता हूँ। बिल्कुल बिल्कुल, बड़ी बात। तो ये मखलूक के खुदा की खिदमत ही इंसानियत का, तो मैं ज़ाहिर बात है, मैंने जो इंट्रो दिया और मैं यकीनन आपकी जो प्रोफाइल है बहुत अच्छा लगा कि आप जैसे नौजवान जो ना सिर्फ जो सोशल एक्टिविटीज़ हैं, इंसानियत की खिदमत से सरशार हैं, बल्कि पॉलिटिक्स में आप एंट्री मारते हैं, तो इट्स मीन के एक अच्छी, ये मैं समझता हूँ अच्छी रिवायत है कि माजी में जिस तरीके से हमने देखा कि जो नस्ल दर नस्ल एक ग्रुप आ रहा है, लेकिन आप जैसे नौजवान जो मसाइल को समझते हैं, जो लोगों के मसाइल से आगाह हैं, और फिर मसाइल से आगाह सिर्फ नहीं है बल्कि खिदमत भी कर रहे हैं, ग्राउंड पे काम कर रहे हैं। तो मुझे ये बताएं कि क्या जो है क्या तरीका कार होता है आप लोगों का, क्या कुछ इस पे कुछ है आप लोगों का राशन? मैं भाईजान आपको थोड़ा सा इस पे बताऊं कि मेरा ताल्लुक़ जहाँ से है, जिस सोसाइटी जिस माशरे से है, वहाँ पे चूँकि हम आज़ाद कश्मीर का बिल्कुल LOC के ऊपर नकियाल है हमारा, नकियाल आज़ाद कश्मीर, और वो सारा इलाका कोई 36-38 किलोमीटर जो है ना जी, वो LOC पे, और बड़े बुरे हालात है वहाँ पे, ठीक।
تو میں نے میرے والد صاحب نے اللہ تعالیٰ ان کو غری کے رحمت فرمائے، وہ 2 سال پہلے 3 سال پہلے سوری ان کی ڈیتھ ہو گئی، تو وہ ایک پورا سیٹ اپ کیری کر رہے تھے اور وہاں پہ سوشل کاموں کے حوالے سے پولیٹیکلی کوئی ہمارا وہاں پہ نہیں تھا۔ والد صاحب کا اس میں بے شمار ایشوز ہیں، میں چھوٹے اگر چونکہ میں ضروری سمجھتا ہوں کہ میں آج آپ کے اس پلیٹ فارم کے وسیلہ سے لوگوں تک یہ بات پہنچے جی کہ ایشوز کیا ہیں اور ہم ان کو کیسے ٹیکل کر رہے ہیں اپنے اس پہ۔ تو ایشوز ہمارے وہاں پہ جیسے پینے کے پانی کے سب سے امپورٹنٹ جو میں سمجھتا ہوں وہاں پہ کہ دور دراز علاقوں میں لوگ رہتے ہیں، ان کو پانی وہاں پہ مہیا نہیں ہوتا، پہاڑوں پہ لوگ رہتے ہیں، تو ہم وہاں پہ، اور میں اس پہ ایک حدیث پاک کے ایک صحابی رسول سرکار دو عالم صلی اللہ علیہ وسلم کی بارگاہ میں تشریف لائے اور انہوں نے کہا جی کہ مجھے میری والدہ کا انتقال ہو گیا ہے اور میں ان کے لیے کوئی ایصال ثواب بھیجنا چاہتا ہوں۔ تو سرکار دو عالم صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا کہ کنواں کھدوائیں اپنی والدہ کے نام پہ۔ تو اس کو کیری کرتے ہوئے، اس حدیث پاک کو کیری کرتے ہوئے سرکار دو عالم صلی اللہ علیہ وسلم کے اس ارشاد کو، فرمان کو، تو میرے والد محترم نے پینے کے پانی کے حوالے سے آزاد کشمیر میں اور بالخصوص نکیال میں جہاں پہ مسائل تھے ان کو، اور بالخصوص دوسرا جو ایک تو یہ ہو گیا کہ ہم کوشش یہ کر رہے ہیں کہ جہاں پہ بھی میرے حلقے میں پانی کے حوالے سے مسائل ہیں ہم ان کو حل کرنے کی کوشش کر رہے ہیں، اور وہ میں اپنی طرف سے 100%، اور کوئی اس میں ہوتے ہیں کوئی ویلفیئر ٹرسٹ ہوتے ہیں، کوئی NGOs مل کے، کسی کی انوالومنٹ نہیں ہے، آپ میں اپنی جیب سے 100%، وہ میرے والد کی جو والد صاحب نے جو لیگیسی چھوڑی تھی اس کو اس نے آپ نے اپنایا، اور آپ سمجھتے ہیں کہ سب سے بڑا ایشو اس وقت وہاں پہ پانی کا مسئلہ ہے نمبر 1۔ اس کے بعد جو وہاں پہ بنیادی میں سمجھتا ہوں کہ ہماری جو غریب یا یتیم بچیاں ہیں ان کی شادی کے حوالے سے، اور وہ دیکھیں نا، آپ کام کرتے ہیں تو بے شمار لوگ یہاں پہ، میں 2 3 4 کوٹ بھی کرنا چاہوں گا، پاکستان کے بڑے لیول پہ عبدالستار ایدھی صاحب اور عمران خان صاحب، انہوں نے بھی سوشل کافی سارا کام کیا، سارا معاملہ، چونکہ میرا تعلق بھی PTI سے ہے، تو ان کا پاکستان میں ایک بڑا نام ہے، نمل یونیورسٹی کے حوالے سے ہو، شوکت خانم کے حوالے سے ہو، یا دیگر جو بھی ہیں، تو وہاں پہ یہ بچیوں کے حوالے سے جو غریب اور یتیم بچیاں ہیں ان کی شادیوں کے حوالے سے بیچاری گھروں میں پڑی ان کی عمریں گزر جاتی ہیں، ٹھیک ہے۔ تو والد صاحب نے، اور یہ کہیں پہ بھی آن دا ریکارڈ بات نہیں، یہ پہلی دفعہ میں آپ کے سامنے ڈسکلوز، بہت اچھی بات ہے۔ میں ایک چیز کو اپریشیٹ کرتا ہوں آصف، میں ایک چیز کو اس لیے اپریشیٹ کرتا ہوں کہ آپ کو آن دا ریکارڈ کہنا چاہیے، اس کی وجہ یہ ہے کہ جو کام آپ اچھا کر رہے ہو تو کم سے کم آپ کی ان باتوں سے، آپ کے اس کام سے کوئی اور متاثر ہو، اور وہ بھی جا کے اس خدمت میں، یعنی خلق خدا کی اس خدمت میں وہ بھی اپنی حاضری بھرے، تو یہ ضروری ہے۔ یہ نہیں ہے کہ آپ کسی کو شوونگ کرنا چاہتے ہو یا کسی، لیکن یہ تو آپ اپنے جیب سے کر رہے ہو اور ایک انسانی جذبے سے سرشار ہو، تو میرے خیال میں اس پہ بات ضروری ہے۔ اچھا، آپ کنٹینیو کریں۔ تو اس میں ہم اس طرح کر رہے ہیں جی کہ جو غریب یتیم بچیاں ہیں ان کی شادیوں کے حوالے سے، دوسرا جو موسٹ امپورٹنٹ ہے کہ ان کے جہیز کے حوالے سے بے شمار، یہ ایک ہمارے سوسائٹی میں ایک لعنت جو ہے، اس کو پھر سارے لوگ یہ افورڈ نہیں کر سکتے، تو ہم اپنے طور پہ کوشش کر رہے ہیں کہ ان کی ارینجمنٹس کریں، اور وہ ایک سارا معاملہ، تو الحمدللہ کوئی زیادہ تو شاید نہیں، لیکن ان 3 سالوں میں کوئی 50 یا 50+ میں نے اپنی طرف سے جو کنٹریبیوشن کیا، والد صاحب کے ایصال ثواب اور ان کے نام پہ جو ان کی ایک لیگیسی تھی اس کو کنٹینیو کرتے ہیں۔ اس کے علاوہ تیسرا جو موسٹ امپورٹنٹ ہم کر رہے ہیں ابھی تک، وہ ہے ایجوکیشن پہ ہم کر رہے ہیں کہ جو یتیم بچے ہیں یا جو کالجز کی، یونیورسٹیز کی فیسز پے نہیں کر سکتے، تو ان کی ایجوکیشن کے لیے ہم ان کی بکس کے حوالہ سے اور ان کی یونیفارمز کے حوالہ سے، ان کی دیگر جو لوازمات ہیں، ہاسٹل فیسز، چونکہ ہمارا علاقہ جو ہے وہ بہت دور ہے، وہاں پہ کوئی یونیورسٹی نہیں ہے، ٹھیک ہے، کوئی اس طرح ہم یہاں سے کنٹینیو کریں گے، خاص کر ایجوکیشن پہ جو آپ نے بات کی، تو کیونکہ بریک بھی لینی ہوتی ہے، تو ناظرین لیتے ہیں ایک چھوٹا سا بریک، ہمارے ساتھ رہیے گا۔ پروگرام ایک بار پھر آپ کو خوش آمدید کہتے ہیں، اور گفتگو کا سلسلہ جاری ہے۔ بات کرنے کا مقصد ایک ہی ہے کہ بھائی صاحب، جس منصب پر آپ بیٹھیں، جہاں پہ آپ بیٹھیں، جو کچھ آپ سے ہو رہا ہے، یہ نہیں ہے کہ بھائی صاحب آپ کے پاس پیسہ ہے تو آپ نے انسانیت کی خدمت کرنی ہے، نہیں، آپ کچھ بھی ہیلپ کر سکتے ہیں، کچھ بھی کسی کی ہیلپ کریں۔ دن میں کسی کی جب ہیلپ کرتے ہیں، یقین مانیں پورا دن آپ کی خوشی سے جو ہے وہ ایسے گزرتا ہے، ایسے مزے کا گزرتا ہے کہ آپ سوچتے ہیں کہ میں نے پتہ نہیں کون سا بوجھ ہلکا کیسے کیا، مجھے سمجھ ہی نہیں آتی، لیکن بہرحال آپ بڑے ریلیکس فیل کرتے ہیں۔ بہرحال آصف ہمارے ساتھ ہیں، اور
بڑا ایکٹیولی، خاص کر کشمیر کی وادیوں میں، ان دور دراز علاقوں میں جہاں پہ ایجوکیشن کی جو ہے مسائل ہیں، تعلیم سے لوگ آراستہ نہیں ہو سکتے. اس کی وجہ یہی ہے کہ پیسے نہیں ہیں. پیسے نہ ہو تو کتابیں کیسے لیں، یونیفارم کیسے لیں، اسکول کیسے جائیں. تو اس ساری سچویشن میں پانی کا مسئلہ، ان ساری چیزوں پہ اس نوجوان نے اپنا کام جو ہے جس طریقے سے جاری رکھا. صرف اگر ہم بات کریں جو آپ نے فرمایا کہ خاص کر جو لڑکیاں ہیں جن کی شادیاں نہیں ہوتی ہیں، تو ان کے حوالے سے کیا طریقہ کار ہوتا ہے؟ لاسٹ ٹائم میں رحیم یار خان گیا تھا. رحیم یار خان میں میرے بڑے اچھے دوست ہیں، تو انہوں نے کیا کرتے ہیں، ہر سال 400 بچیوں کی وہ شادیاں کراتے ہیں اپنے پیسوں سے. کینیڈا سے اس کا تعلق ہے، تو پھر ان بچوں کو بیاہ نہ، ان کے لیے سب کچھ لینا، سب ارینجمنٹ وہ کرتے ہیں، اور ابھی پھر وہ پاکستان آئے ہوئے ہیں. تو آپ کا کیا طریقہ کار ہوتا ہے؟ کس طریقے سے ہیلپ کرتے ہیں؟ کیا ہوتا ہے؟ کیا بچوں کے جو ہیں گھر گھر جا کے ان کے بارے میں پوچھتے ہیں کہ کیا، یا پہلے سے لوگوں کو پتہ ہوتا ہے کہ بھئی سب یہ گھر ہے، ان کے بچے بیٹھے ہیں، پیسے نہیں ہیں؟ اس میں وجن اس طرح ہوتا ہے کہ یہ ایک جو آپ نے بتایا نا کہ اجتماعی شادیاں ہوتی ہیں، تو ہمارے وہاں پہ آزاد کشمیر میں بالخصوص کوٹلی میں اس کا کنسیپٹ ابھی اس طرح سے ہے نہیں. کوئی ایک دو جگہوں پہ ایسا ہے جہاں پہ کوئی ہوا ہے پچھلے 2-3 سالوں میں کہ اجتماعی طور پہ شادیاں ہوتی ہیں. وہاں پہ ہم یہ کرتے ہیں جی کہ ہمیں چونکہ وہاں کی سارے لوگوں کا پتہ ہوتا ہے کہ کہاں پہ کون سا بندہ رہ رہا ہے، لوگوں کے ساتھ تعلقات ہیں، ساری سوسائٹی میں لوگوں کے ساتھ جان پہچان، چونکہ ہمارا چھوٹا سا علاقہ ہے تو ہمیں پتہ ہوتا ہے کہ اس بندے کی فائنینشلی پوزیشن کیا ہے، اور یہ کیا کر سکتا ہے. اور پھر ہمیں جو لوگ فوت ہو جاتے ہیں ان کی بھی، تو وہ ساری ایک ہمیں وہاں کی جو ڈائنامکس ہے. ظاہری بات ہے کہ آپ کا جانا اتنا زیادہ ہے، ایک چھوٹا سا گاؤں، پھر گاؤں میں ہر بندے کو پتہ ہوتا ہے. جی ہر بندے کا پتہ ہوتا ہے. پھر پولیٹکس بھی ہمارے ساتھ ہے کہیں نہ کہیں، تو اس کا بھی ایج ہمیں ملتا ہے کہ لوگوں کے ساتھ جو ہمارے لوگ ہیں ان کے ساتھ ملاقات بھی رہتی ہے، رابطہ. تو وہ پھر بتاتے بھی ہیں کہ فلاں جگہ پہ یہ ڈیزرونگ بندہ ہے، تو اس کی شادی ہے، تو اس کو آپ نے اکوموڈیٹ کرنا. اور اس طرح سے وہ ایک پورا چین. تو ہم یہ کرتے ہیں جی کہ پرسنلی ان کو مل کے، ان کے گھر جا کے، یا کسی طریقے سے ہم یہ بھی کوشش کرتے ہیں کہ کسی کی دل آزاری نہ ہو. ٹھیک ہے، کسی کو یہ نہ لگے کہ شاید یہ کہیں شو آف کے لیے یا کوئی اس طرح کا معاملہ کریں. تو ہم ظاہری بات ہے آپ چپکے ساری چیزوں کو چپکے سے، یعنی خاموشی سے لوگوں کے سامنے. اچھا مجھے یہ بتائیں کہ جو پانی کا مسئلہ ہے کشمیر میں، یہ بڑا ایشو میں نے خود بھی دیکھا ہے. اب جو گورنمنٹ ہے اس کی، یعنی میں تو خود سڑکوں کو بھی میں نے دیکھا ہے، علاقوں کو بھی دیکھا ہے، یعنی کنسٹرکشن نہ ہونے کے برابر ہے. اس ساری صورتحال میں جو آپ کا علاقہ ہے، اور ایسے کہ کون سے علاقے ہیں جہاں پہ پانی کا سب سے بڑا مسئلہ ہے؟ سر جی ایشو یہاں پہ یہ ہے جی کہ گورنمنٹ اپنے طور پہ کام کر رہی ہے کہیں نہ کہیں، لیکن بجٹ ہمارا آزاد کشمیر کا بہت کم ہے، محدود ہے. اور پھر مشکل علاقے ہیں، پہاڑ ہیں، وہاں پہ ہر جگہ پہ جانا، 2-2 3-3 گھر ہیں، 4-4 10-10 گھر ہیں. ٹھیک ہے، اس طرح سے آبادی نہیں ہے. تو وہاں پہ ہم کر رہے ہیں وہ یہ ہے کہ ہم وہ بورنگ مشین ہم کسی طریقے سے وہاں پہ پہنچاتے ہیں. انفراسٹرکچر کا آپ کو پتہ ہی ہے کہ بڑے برے حالات ہیں، اس کے روڈز کا بڑا ایشو ہے. اس کے باوجود ہم یہ کوشش کرتے ہیں جی کہ ہم وہاں سے لوگوں سے کوآرڈینیٹ کر کے ایک کمیٹی بنا کے تو ہم وہاں پہ مشین پہنچا کے، چونکہ ایشو کس طرح ہے پانی کا، حالانکہ آزاد کشمیر کے حوالے سے اور کشمیر کے حوالے سے یہ بات ہے کہ پانی وہاں سے آتا ہے سارا، یہ بات اپنی جگہ پہ بالکل 100% ہے. لیکن جو لوگ رہتے ہیں پہاڑوں کے اوپر، پیچھے گاؤں میں، پچھلے علاقہ جات میں، تو وہاں پہ پینے کا پانی پہاڑوں کے نیچے ہے، اوپر چانسز جو ہے نا وہ پانی کی ریشو کم ہوتی ہے. اچھا، تو ان کے لیے وہاں پہ پانی پرووائڈ کرنا، خواتین ہماری وہاں سے دور دراز علاقوں سے پانی وہ سروں پہ آپ نے اٹھا کے لانا، اور وہ سارا. تو اس سارے سے بچنے کے لیے ہم یہ کوشش کرتے ہیں کہ ان کو اس گاؤں میں کہیں سینٹر پوائنٹ پہ ہم پانی کا وہ جو پرووائڈ کرنے کی کوشش کرتے ہیں، اور وہاں پہ ہم وہ بورنگ مشین لے کے جاتے ہیں یا کسی طریقے سے وہ سارا معاملہ کر کے تو ان کو ہم وہاں پہ اکوموڈیٹ کرنے کی کوشش کرتے ہیں. تو یہ طریقہ کار یعنی یہ طریقہ بیسٹ بھی ہے، کیونکہ ظاہری بات ہے پہاڑی علاقہ ہے، اور پہاڑی علاقے میں آپ کو پتہ ہے کہ پانی اگر چشمہ ہے تو چشمے کا پانی
स्टोर करके Yes. और वहाँ हाँ, पे ही वहाँ- लोगों के लिए yes. आसानी बनाई जा सकती है। और कहीं ना कहीं बहुत सारे देखते हैं कि Yes. फिर वहाँ से वहाँ हम से उसको पाइप, हाँ, वहाँ से हम उसको पानी को उन तक पहुँचाने में भी पहुँचाते हैं। हाँ पहुँचाते भी हैं, कहीं को टैंक शैंक बना के वो फिर मोटर्स वगैरह और वो सारा एक जो पानी अपलिफ्ट करने का या लिफ्ट करने का एक तरीका से लिखा है, उसके तहत हम वहाँ तक तो ये पहुँचाने। जो वालिद साहब की आपने जो फरमाया कि वालिद साहब ने ये काम शुरू किया था कार खैर का, अब आप ज़ाहिर बात है आप वालिद साहब अब दुनिया में नहीं रहे हैं, आप अकेले भी हैं, जिम्मेदारी भी बहुत बड़ी है, बड़े बेटे हैं आप उनके, तो इस कारवां जो शुरू किया था और अब इस कारवां में कितने लोग आपके साथ हैं, कज़न्स वगैरह, क्या दीगर लोग भी आपसे राब्ते करते हैं कि भाई आप अगर इस किस्म का कोई इसको एक एनजीओ टाइप शक्ल दे दें जी, तो फिर हम आपके जी, साथ जी, हैं और जी। आपकी हेल्प भी करेंगे, इस तरह कोई है सोच? सर जब ये शुरू किया था ना जी, तो हमारा चूँकि जॉइंट फैमिली सिस्टम है, तो सिर्फ मेरे वालिद साहब और ताया मेरे वो कर रहे थे। फिर आगे हम कज़न्स आ गए, तो हम अपनी विद इन फैमिली ये सारे मामला जो है ना अपनी जी, पॉकेट से अपनी सारे मिलके? पॉकेट से अच्छा, अपनी ज़बरदस्त। फैमिली, मैं और मेरे कज़न्स जो हैं वो मिलके अच्छा, और हम अच्छा, सारा कर। अच्छा। लेकिन बेशुमार लोगों की जब वो देखते हैं काम हम प्रैक्टिकली कर रहे हैं। कर रहे हैं और वो हकीकतन डिज़र्विंग लोगों तक पहुंच भी रहे हैं, क्या बात, ठीक है, तो फिर बेशुमार लोग हमारे चूँकि आज़ाद कश्मीर के ज़्यादा ओवरसीज़ हैं, बाहर हैं लोग, तो वो उनकी कोशिश और ख्वाहिश होती है कि बल्कि काफ़ी सारे दोस्तों ने ये सजेस्ट भी किया और अभी हम इस पे काम कर भी रहे हैं कि इसको कहीं एक चैनल में लेके आएँ और एक प्रॉपर तरीके से इसको हम स्टार्ट करें। तो बेशुमार लोग हमारे जो बाहर हैं वो हमें कहते हैं जी कि आप करें और हम आपके साथ कंट्रीब्यूट करना चाहते हैं, हम अपना हिस्सा डालना चाहते हैं। लेकिन मैं अभी उस पर कोई थोड़ी बहुत वर्किंग कर रहे हैं हम अपने मतलब तौर कर रहे हैं। हाँ कर रहे हैं। और अच्छा, जो इंशाल्लाह राशन का मसला है, ज़ाहिर बात है गुर्बत इतनी ज़्यादा है, हम जो यहाँ पे देखते हैं चलो कुछ लोग, लेकिन हकीकत ये है कि देही इलाकों में मसाइल बहुत सारे, वसाइल नहीं है। मसाइल नहीं। तो आप ये भी काम करते हैं कि राशन पानी का भी आप, मेरे ख्याल में ये जी, काम भी जी, आपका जी, ये है, भी तो करते उस हवाले से बताएं कि उसका भी यही तरीकाकार होता है जो आपके पास गांव की लिस्ट है, लोग हैं, आपको पता है कि ये डिजर्विंग है, तो उसी तरह उनको मंथली मिलता है, क्या तरीकाकार होता है, या सिर्फ उस इलाके से भी बाहर जाके भी कुछ इस तरह आप सोच रहे हैं? अभी इनिशियली तो हम अपने इलाके में ही कर ठीक रहे है, हैं, ठीक ठीक है, और है। बिलखसूस हमारा जो चलता है राशन का, हम वो उसकी एक पूरी सेटअप लिस्टें बनाते हैं पूरा साल। हमारी जो टीम है, कोई दोस्त हैं 4, 6, 10 जो हमारे, और बिलखसूस मेरे हल्के से जो लोग मेरे साथ अटैच हैं, ओवरऑल डिस्ट्रिक्ट कोटली सारा जो हमारा है, ठीक है। तो एक टीम है हमारी को 10, 12, 15 लोगों की, तो वो पूरा साल उस पर वर्किंग करते हैं, स्पेशली रमज़ान के लिए, रमज़ान के महीने रमज़ान में, के ठीक लिए, है, चूँकि ठीक है। राशन डिस्ट्रीब्यूट करना, लोगों तक पहुँचाना, चूँकि लोगों के मसाइल होते हैं। उसके अलावा कोई 50-60 फैमिलीज़ ऐसी हैं जिनको हम मंथली बेसिस पे भी कर रहे हैं, अच्छा, ठीक है, और उनकी भी लिस्टें हमारे पास सारी मौजूद हैं। तो हम मंथली बेसिस पे उनको कुछ ना कुछ राशन जो है ना वो अपने तौर पे उनके घर पहुंचाते हैं किसी तरीके से। किसी गाड़ी वाले को, एक गांव है तो एक बंदे की ड्यूटी लगाई जी कि ये आपने लेके जाना है और ये बंदे हैं तो इनके घरों में पहुंचा के, आपने किसी को बताना नहीं है, कोई इस पे बात नहीं करनी, कोई नथिंग, वो सारा वो इस तरह से खामोशी से हम पहुंचा के और अपने तौर पे वापस आते हैं। तो ये है राशन का तरीका का। और दीगर जो है कि हम पूरा साल उस पर वर्किंग करते हैं, लिस्टें बनाते हैं, हमारे लोग हमें बताते हैं जी कि ये बंदा है तो इसका खामद फौत हो गया, या ये इसके काम काज नहीं है, कोई माजूर है, किसी का कोई इशू है, वो काम नहीं कर सकता और उसके बच्चे हैं, तो वो ये सारा एक तरीका ये से सारी चीज़ों को आप देखते हैं, बहुत सारी अच्छी बात है। नौजवान हैं आप और बड़ा ज़बरदस्त काम आप कर रहे हैं। मैं समझता हूँ कि आप जैसे नौजवानों को जितना भी सपोर्ट की जाए, जितना भी अप्रिशिएट किया जाए आपके काम को, क्योंकि इस वक्त ज़रूरत है आप जैसे नौजवानों की जो एक्टिवली अपना काम सिर्फ सोशल मीडिया तक महदूद नहीं बल्कि अमली तौर पर करते हैं। आसिफ, चूँकि टाइम कम है और हम चाहते हैं कि जाते जाते एक अच्छा सा पैगाम आप जैसे नौजवान जो आपको देख रहे हैं, ख़ासकर कार खैर में जो लोग हिस्सा डालना चाहते हैं या जो आप कर रहे हैं अमली तौर पर, आपने अभी तक इससे क्या अचीव की और आप क्या महसूस करते हैं जब आप इन गरीबों की मदद करते हैं? यस सर जी, पैगाम सिर्फ यही है कि ज़िंदगी अल्लाह ताला ने आपको दी है तो सिर्फ अपने लिए नहीं दी, आपके इर्द गिर्द सोसाइटी माशरे में रहने वाले लोगों के लिए अल्लाह ताला ने आपको ये ज़िंदगी दी है। और आप जब किसी की मदद करते हैं, किसी गरीब की मदद करते हैं, किसी लाचार की, बेबस की मदद करते हैं, तो जो सुकून अल्लाह ताला की तरफ से आपकी ज़िंदगी में आता है और जो आपको मिलता है, जो खुशी आपको मिलती है, वो अल्फाज में बयान करना शायद पॉसिबल बड़ी नहीं है। खूबसूरत बात आसिफ ने की। चौधरी से बहुत शुक्रिया आपका वक्त का, आपने बड़ी खूबसूरत गुफ्तगू मुलाहिज़ा फरमाई और
جو آپ نے کی تو میرے خیال میں جو ہمارے دیکھنے والے ہیں وہ بھی اس کار خیر میں حصہ ڈال. بہت سارے لوگ, ہمارے پاکستانیوں کی ایک چیز ہمیں بڑی اچھی لگتی ہے کہ دنیا بھر میں جب بھی اس قسم کی چیزیں آتی ہیں, کئی سیلاب آتا ہے, کئی زلزلہ آتا ہے, تو ایکٹیولی سب سے زیادہ ڈونیشن دینے والی قوم ہے. لیکن اب ضرورت یہ ہے کہ ہمارے ارد گرد, ہمارے معاشرے میں, ہمارے آس پڑوس میں جو کچھ ہو رہا ہے اس کو بھی دیکھنا ضروری ہے, اور اس پہ پھر نہ صرف ان کو مینشن کریں بلکہ کام بھی اس پر ضروری ہے. سو ناظرین, ہم لیتے ایک چھوٹا سا بریک, ہمارے ساتھ رہیے گا. ویلکم بیک ناظرین. اور اس وقت سب سے بڑا مسئلہ جو ہے وہ ڈینگی کا ہے, اور بہت سارے آس پڑوس میں اگر ہم اپنے دیکھیں تو بہت سارے لوگ جو ہیں وہ بیمار بھی ہیں. اس وقت آپ دیکھیں مختلف اسپتالوں میں بھی بڑی تعداد ڈینگی کے پیشنٹس کی, اور ٹیلی ویژن کی اسکرین پر بھی ہم اس مدعے کو رکھنا, اور پھر ہمارے جو ماہر ہوتے ہیں صحت کے حوالے سے ان سے گفتگو کرنے کا مقصد یہ ہوتا ہے کہ کیا ایسی علامتیں ہوتی, کیا وجوہات ہوتی, کن کن چیزوں سے کیسے بچا جا سکتا ہے, کیا گھریلو ایسے کیسے چیزیں ہیں جس کا علاج سے یعنی اس کے کھانے سے بھی کہیں نہ کہیں آپ کے پلیٹلیٹس جو ہیں وہ اس کی بچت ہو سکتی, کیونکہ اس میں سب سے بڑا مسئلہ یہ ہوتا ہے کہ پلیٹلیٹس بہت زیادہ جلدی گر جاتی ہیں, اور پھر ایسا نہ ہو کہ آپ کو بھی لندن جانا پڑے. تو ادھر ظاہری بات ہے آپ نے پھر ادھر علاج بھی کرنا ہے, ہر بندہ لندن بھی نہیں جا سکتے. سو ڈاکٹر صاحب ہمارے ساتھ ہیں پروفیسر ڈاکٹر عبدالستار مالک, کوثر میڈیکل کالج راولپنڈی میں جو ہیں یہ پڑھاتے بھی ہیں. اور بڑی بات مجھے ایک اچھی بات یہ لگی کہ ڈاکٹر صاحب جو ہیں وہ ہمارے سچ ٹی وی کے پلیٹ فارم کے ان بانیوں میں سے ہیں, اور کافی عرصے تک یہاں پہ سرو بھی کر چکے ہیں. لیکن چونکہ ظاہری بات ہے کہ مصروفیات زیادہ دوسری طرف, رجحان دوسری طرف تھا, تو انہوں نے پھر اپنے کلینک کو زیادہ انہوں نے ترجیح دی. بہرحال ڈاکٹر صاحب بہت شکریہ آپ کے وقت کا. اور جو موضوع ہے ہمارا, ظاہری بات ہے اس وقت جو حالات ہیں, یعنی جب یہ موسم آتا ہے تو ڈینگی جو ہے وہ اس کے رپورٹس وغیرہ آنا شروع ہو جاتی ہیں. لیکن سب سے پہلے ہم جاتے ہیں کہ ڈینگی, بہت سارے لوگوں کو بخار ہوتا ہے, بہت سارے لوگوں کو مختلف تکلیف ہوتی ہے, لیکن ان کو پتہ نہیں ہوتا کہ کیا ہو رہا ہے. سو پہلے ڈینگی کی جو علامات ہیں اس پہ بات کرتے ہیں. کیا کیا ایسی علامات ہوتی ہیں جس کی وجہ سے آپ کو لگ پتہ جاتا ہے کہ بھائی صاحب یہ ہے تو اب مجھے یہ کرنا ہے؟ بسم اللہ الرحمن الرحیم. جی, بیسیکلی ڈینگی ایک وائرل انفیکشن ہے. یہ ایک وائرس ہے ڈینگی جس سے یہ بخار پیدا ہوتا ہے, لیکن اس وائرس کو فیسیلیٹیٹ ایک ماسکیٹو, مچھر کرتا ہے. اچھا, اکثر معاشرے میں آپ نے سنا ہوگا جی مچھر سے پھیلتا ہے ڈینگی, مچھر کی بیماری ہے. مچھر کی بیماری بیسیکلی مچھر فیسیلیٹیٹر ہے. ایکچولی جو بیماری کاز کرتا ہے, جو فیور کاز کرتا ہے, وہ وائرس ہے. تو یہ پہلی چیز تو کلیئر ہو جانی چاہیے کہ دس از اے وائرل ڈیزیز. اچھا, ماسکیٹو بارن ڈیزیز ہے. ماسکیٹو یا مچھر اس کو فیسیلیٹیٹ کرتا ہے. اچھا, کیونکہ یہ وائرس ایک شخص سے دوسرے شخص میں بغیر فیسیلیٹیٹر کے نہیں جا سکتا. تو اس لیے اب آپ نے دیکھا ہوگا کہ تمام ہیلتھ ڈپارٹمنٹس بھی جی وہ مچھروں کو کنٹرول کریں, مچھر کو ختم کریں, ارد گرد مچھر نہ آنے دیں. پہلے تو میں یہ چیز کلیئر کر رہا ہوں کہ اس میں مچھر کی کیا اہمیت ہے اور ڈیزیز کیا ہے. ڈیزیز کیا ہے؟ دوسرا پوائنٹ اس میں یہ ہے کہ ہر مچھر بھی یہ بیماری پیدا نہیں کر سکتا. اچھا, اسپیسیفک مچھرس کی ٹائپس ہوتی ہیں جن کو ہم اپنی میڈیکل میں ایڈیز ایجپٹی کہتے ہیں. تیسری چیز یہ ہے کہ یہ اس وقت بیماری پیدا کرتا ہے کہ مثال کے طور پر آپ کے گھر میں, میرے گھر میں کسی ایک شخص کو ڈینگی ہو گیا. ٹھیک ہے, اب اس کو کوئی مچھر کاٹے گا تو وہ مچھر پہلے خود ڈینگی کا شکار ہوگا. وہ مچھر یعنی اس مچھر کو پہلے ہی ڈینگی انفیکشن ہونی چاہیے. دیٹ شوڈ بی, اس کو ہم کہتے ہیں انفیکٹڈ ماسکیٹو. اچھا, انفیکٹڈ ماسکیٹو. ٹھیک ہے, اگر نان انفیکٹڈ ماسکیٹو ہے تو وہ تو کوئی ایشو نہیں ہے, کیونکہ اس کے پاس وائرس نہیں ہے. اچھا, یعنی جس کے پاس وائرس نہیں ہے تو آپ نے گھبرانا نہیں ہے, سب سے پہلے آپ نے گھبرانا نہیں ہے. لیکن اگر ایسا ہے یعنی وہ شکار ہے تو پھر آپ کے لیے مسئلہ. اور یہ جو کہا جاتا ہے کہ بھائی صاحب یہ جو سفید, یعنی اگر آپ اسکرین پہ ہم دکھا بھی رہے ہیں جس میں مختلف جو مارکس ہوتے ہیں وہ سفید ہوتے ہیں, وائٹ ہوتے ہیں, تو کیا ہر وائٹ قسم کا جس میں اس کی جو اسکرین پہ نظر آتا ہے یہ واقعی یہی ڈینگی ہے, یا یہ اگر شکار نہ ہو تو اس کا بھی کوئی نقصان نہیں؟ نہیں, ایکچولی وہ تو پھر انویسٹیگیشن سے پتہ چلتا ہے. اب اس کی یہ ہوتی ہے کہ اس کی سب سے پہلے جس کو ہم کہتے ہیں کلینکل سمٹمس. اب گھر میں تو ظاہر ہے آپ کے پاس کوئی انسٹرومنٹس تو ہیں نہیں انویسٹیگیٹ کرنے کے لیے, بالکل. لیکن اس موجودہ اچھا میں ایک اور بات کلیئر کر دوں کہ اس کو ٹراپیکل ڈیزیز کہا جاتا ہے. ٹراپیکل ڈیزیزز وہ ہوتی ہیں کہ جو معتدل ٹیمپریچر میں ہوتی ہیں. اب آپ نے دیکھا ہوگا جون میں ڈینگی نہیں ہوتا,
दिसंबर जनवरी में भी नहीं होता, बहुत कम, यानी कि रेयर एक्सेप्शनल चांसेस भी हो गए। ठीक है, ठीक है। ये जो अक्टूबर चल रहा है, ये अभी आपका कम से कम पाकिस्तान में 15 नवंबर तक 15 नवंबर तक इसकी खतरा होगा। वेव रह सकती है, जब आपका टेम्परेचर बहुत ज़्यादा फॉल नहीं कर जाता। यानी ज़्यादा गिरा हुआ टेम्परेचर या अप टेम्परेचर, इसमें मच्छर जो है वो जो कहते हैं कि एक मच्छर जो है बंदे को ना, वो जो नाना पटेकर के बड़ा खूबसूरत डायलॉग है, तो ये फिर कुछ नहीं कर सकता। लेकिन इसी दौरान जैसे ये वाला माहौल है, इसके लिए ये ज़बरदस्त किस्म का, इसके लिए एनवायरनमेंट बड़ा मजा, फेवरेबल एनवायरनमेंट। अच्छा, इसको ये एंजॉय करता है। अच्छा, अब उधर से तकरीबन जो आपका मार्च अप्रैल का फिर सीज़न आएगा, ठीक है, उसमें फिर टेम्परेचर मुतदिल हो जाता है। तो अब 3 चीज़ें क्लियर हो गई कि ये वायरल इन्फेक्शन, मॉस्किटो बार्न डिजीज़ और ट्रॉपिकल डिजीज़ है। अब घर में इस वक्त जो 4-5 दिन पहले भी हमारी ट्रेनिंग्स थी रावलपिंडी मेडिकल यूनिवर्सिटी में हेल्थ डिपार्टमेंट के साथ, तो वहाँ पर भी उन्होंने इसी चीज़ पे जोर दिया है कि अब अगर घर में किसी शख्स को बुखार होता है, टेम्परेचर, तो उस टेम्परेचर को इस सीज़न में बहुत ज़्यादा इजी नहीं लेना चाहिए, नहीं रहना चाहिए, मतलब इजी लेना नहीं चाहिए, नहीं लेना चाहिए। अच्छा, अब उसकी जो इब्तदाई अलामात हैं वो ये है कि इसका बुखार 3 दिन से लेकर 10 दिन तक रहता है, जारी रहता है, यानी 3 दिन से कम। मसलन एक बंदे को 1 दिन बुखार हुआ, वो दूसरे दिन ठीक हो गया, तो वो हम नहीं कहते कि इसको डेंगू हुआ है। या कोई प्रोलॉन्ग फीवर चल रहा है, जी मुझे पिछले 15, 20, 25 दिन से जो है ना वो टेम्परेचर है, नहीं, इसका पीरियड है तकरीबन बिटवीन 3 to 10 डेज। 3 to 10 डेज, ठीक है। और दूसरा इसकी जो सबसे बड़ी सिम्टम है, दैट इज, इसको कहते हैं बोन ब्रेकिंग फीवर। अच्छा, यानी पेशेंट्स को ऐसे लगता है जैसे मेरी हड्डियों पर कोई हैमर्स लगा रहा है, बोन ब्रेकिंग, ये इसकी टिपिकल सिम्टम है, बोन ब्रेकिंग फीवर्स। अच्छा, तीसरी चीज़ इसकी ये है कि इसमें हेडेक होता है, सर दर्द, सवेयर किस्म का जी, लेकिन इसको हम रेट्रो ऑर्बिटल कहते हैं, आँख के इस ढीले के अंदर उसको भारीपन या पेन महसूस होगा, ये टिपिकल सिम्टम है सर। यानी ये वो चीज़ें जो बहुत कम लोग जानते हैं, ये वो जो अलामत है, जो आँख के दर्द, अंदर बोझ, दर्द, ये होगा। अच्छा डॉक्टर साहब, जो अलामत है तो आपने बता दी कि ये चीज़ें हैं, और फिर आपने इसका ज़रिया कैसे तरीके से ये कैरियर जो है ये करता है अपने साथ। अब जो है बुखार शदीद किस्म का है, हड्डियाँ टूट रही हैं, अब ऐसे में बहुत सारे लोग जो है वो कहते हैं यार चलो पैराडोल खा लूँगा, घर में ही रहूँगा, क्या करना चाहिए, इब्तदाई तौर पर क्या होना चाहिए? जी, इसमें मैं सेल्फ मेडिकेशन को बिल्कुल सख्ती से मना करूँगा। अच्छा, सेल्फ मेडिकेशन नहीं करनी चाहिए, नहीं करनी। आप अपने एरिया के या हॉस्पिटल में किसी रजिस्टर्ड ऑथेंटिक डॉक्टर के पास जाएं, दैट में भी एलोपैथिक और होम्योपैथिक ऑथेंटिक डॉक्टर होना चाहिए। तो वो इस क्लिनिकल सिम्टम्स को असेस करने के बाद आपको जिसको कहते हैं कि फर्स्ट लाइन मेडिकेशन करेगा और कुछ इन्वेस्टिगेशंस करेगा, ठीक है जी। इसकी बेसिकली 3 स्टेजेस होती हैं, ठीक है। पहली को कहते हैं DF, डेंगी फीवर। अच्छा, डेंगी फीवर, ठीक है। दूसरे को कहते हैं DHF, डेंगी हेमरेजिक फीवर। अच्छा, अब दोनों में क्या फ़र्क है? मैं बताता हूँ सर। तीसरे को कहते हैं DSS, यानी 3 हो गए, डेंगी शॉक सिंड्रोम। अच्छा, 80% पॉपुलेशन हमारी पहले फेज़ में जाके ठीक हो जाती है, थोड़ी सी मेडिसिन ली, एलोपैथिक मेडिसिन ली, होम्योपैथिक हम खुद उसको करते हैं पहले फेज़ को। पहले फेज़ में 80% लोग जो मैंने आपको सिम्टम्स बताई हैं, ये नॉर्मल सिम्टम्स हैं, तो इनसे वो 80% उनकी बॉडी का जो इम्यून सिस्टम है, जो कुव्वत मुदाफ़ियत है, वो उनको इस फेज़ से निकाल देती है और वो ठीक हो जाते हैं, ठीक है। अभी आप देखें कि कितने लोगों को डेंगू रिपोर्ट हो रहा है, लेकिन सीरियस कंडीशन में तो बहुत कम जा रहे हैं, बहुत कम जा रहे हैं। उसके बाद जो 20% हैं वो अगले फेज़ में जाते हैं, जिसको हम कहते हैं डेंगी हेमरेजिक फीवर, जिसमें वार्निंग साइंस आना शुरू हो जाते हैं। अच्छा। और इसमें सबसे बड़ा साइन ये है कि प्लेटलेट्स गिर जाते हैं। वो जो तबाही के होते हैं ना कि बहुत तकलीफ में, सीवियर थ्रोम्बोसाइटोपिनिया ऐसे हम कहते हैं, सीवियर थ्रोम्बोसाइटोपिनिया। अब जब प्लेटलेट्स गिरते हैं तो प्लेटलेट्स हमारी बॉडी में बेसिकली क्या करते हैं कि हमारे ब्लड को क्लॉट करते हैं, ब्लीडिंग से रोकते हैं। मसलन जहाँ मुझे कोई कट लगेगा
تو آپ دیکھتے ہیں کہ تھوڑی دیر بعد وہ بلیڈنگ خود بخود ہی بند ہو جاتی ہے، یس ہاں، بغیر کسی میڈیکیشن، وائٹ بلڈ سیل کام یہ کرتا ہے، پلیٹلیٹس ہاں، اب اگر پلیٹلیٹس کم ہو گئے ہیں جو جن کی نارمل ریشو تقریباً 2.5 لاکھ سے 4.5 لاکھ تک ہے، تو میں خدا نخواستہ اگر کسی شخص کے لاکھ سے بھی پلیٹلیٹس ڈاؤن ہو گئے ہیں تو وہ اب سیویئر کنڈیشن میں جا رہا ہے، لاکھ سے کم ہو گئے تو وہ سیریس کنڈیشن میں جا رہا ہے. اب اس پہ اس کو پھر بلیڈنگ ہو سکتی ہے کیونکہ پلیٹلیٹس کم ہو گئے تو اس کی جو بلڈ کلاٹنگ ہے، کوآگولیشن ہے، وہ کم ہو جائے گی، تو اس کے کسی بھی اوریفائس سے یعنی ناک سے نکسیر ہو سکتی ہے، یورین کے ذریعے بلڈ آ سکتا ہے، فیمیل میں گینیکولوجیکل بلیڈنگز ہو سکتی ہیں، کوئی بھی کسی بھی اوریفائس سے بلیڈنگ ایک تو ہو سکتی ہے. دوسرا اس میں پرسسٹنٹ نوزی اینڈ وومیٹنگ ہم اسے کہتے ہیں، متلی اور یہ الٹی، مریض جو بھی کھاتے ہیں وہ فوراً اس کو وومٹ کر دیتا ہے اور اس کا ٹیمپریچر بھی بتدریج بڑھنا شروع ہو جاتا ہے. ٹھیک ہے. اب اس سٹیج پہ اسپیشلی میں یہ ایڈوائز کروں گا کہ فل فور ہاسپٹل کو رپورٹ کرنا چاہیے. دوسری فیز میں جو اس وقت زیادہ اموات ہو رہی ہیں وہ اسی وجہ سے ہو رہی ہیں کہ پہلے فیز میں ہی کچھ پیشنٹس کی سستی، کچھ معالجین کی سستی، مثلا اس وجہ سے پھر مسائل آپ اس حد تک پہنچ جاتے ہیں جہاں پہ خطرہ ہی خطرہ ہے، جہاں پہ پھر کنٹرول نہیں ہوتا، کیونکہ ہاسپٹل کے پاس ایک مینجمنٹ سسٹم ہوتا ہے جی، اس کو کرنا مینیج ہی ہے، باقی وہ میں نے کہا نا اس کو امیونٹی خود ہی اس سے نکالے گی. اب دوسرے فیز میں تقریباً 20 میں سے 10 to 15% لوگ دوسرے فیز سے ریکور ہو جاتے ہیں. ٹھیک ہے، یعنی وہ بعد میں آپ کو کہتے ہیں جی بس ہمیں بڑا سخت ڈینگی ہوا تھا لیکن اب ہم اللہ کا شکر ہے اب ہم ٹھیک ہیں، لیکن وہ پہلی فیز والے تو روٹین میں گئے نا، بخار اور وہ تھوڑا سا، اور یہ اس دوسری فیز میں جو آپ بتا رہے ہیں اسکن پہ ریشز وغیرہ آنا شروع ہو جاتے ہیں، اسکن پہ اسپاٹس بننا شروع ہو جاتے ہیں، کیونکہ آپ کا پلیٹلیٹس کم ہوتے ہیں تو وہ اس کو ہم میڈیکل میں کہتے ہیں کہ پلازما لیکیج سٹارٹ ہو جاتی ہے بلڈ ویسل سے. ٹھیک ہے. اب اس 10 to 15 میں سے پھر 3 to 5%، یہ میں آپ کو WHO کی ڈیٹا بتا رہا ہوں سر، جو ورلڈ ہیلتھ آرگنائزیشن نے جاری کیا ہے، 3 to 5% لوگ اس سے بھی اگلی خطرناک سٹیج میں جاتے ہیں، جس کو ہم کہتے ہیں ڈینگی شاک سنڈروم. ٹھیک ہے. یعنی ایک تو یہ تمام علامات ورس ہو جاتی ہیں اور اس کے ساتھ اس کے جو دوسرے وائٹل آرگنز ہیں جیسے کڈنی، لیور، وہ ڈیمیج ہونا شروع فیلئر کی طرف ہوتے ہیں، جو سب سے خطرناک پھر وہ بچت کی پھر اس میں جو ہے نا وہ فیٹیلٹی کے ریٹ زیادہ ہوتے ہیں، یعنی اموات، ڈیتھ ریٹ. اچھا، یہ تو ایک طرف تو آپ نے جو اس کی تصویر بتائی ناظرین کو بڑی خوفناک ہے، اور اس کا مقصد یہ نہیں کہ کسی کو ڈرانا ہے، لیکن آپ کا مقصد یہ ہے کہ احتیاط کرنا ہے، احتیاطی تدابیر، انسانیت کو بچانا ہے، ہیومینٹی کو بھی سیو کرنا ہے. سمجھ آ گئی. اچھا، اب مجھے سر یہ بتائیں کہ ظاہری بات ہے کہ سٹیج 2 پہ ہم ہیں، پہلا سٹیج تو کلین ہو گیا جو آپ نے فرمایا، سٹیج 2 پہ اگر ہم ہیں تو ہاسپٹل تو ہم جا رہے ہیں، لیکن ساتھ ساتھ اب آپ ہومیوپیتھک ٹریٹمنٹ آپ کا ہے. ایسی سچویشن میں بہت سے لوگ کہتے ہیں کہ بھئی پپیتا کھانا چاہیے، کیا کھانا چاہیے، ایسی چیزیں جس سے قوتی مدافعت بڑھتی ہے، پلیٹلیٹس جو ہے اس کو بچانے کے لیے آپ کیا سجیسٹ کرتے ہیں کہ یہ چیزیں بھی اگر شامل ہو تو آپ کی بہتری ہو سکتی ہے؟ جی، لیکن میں کہوں گا کہ اس کو آپ فیز 1 میں مینیج کریں. فیز 1 میں، فیز 2 میں نہیں. فیز 2 میں تو پھر آپ ظاہر ہے آپ تو وہ تو ہاسپٹل ایڈوانس لیول کی مینجمنٹ کرے گا. اس میں دیکھ اچھا بعض میں ایک چیز، یعنی بہت سارے پیشنٹ ڈاکٹر صاحب میں نے دیکھے ہیں، میرے کولیگس ایسے دوست، جب یہ فیز 2 میں گئے ہیں تو پھر بھی ڈاکٹروں نے نا میں نے جو عرض کیا ہے، جو سوال میں نے کیا ہے کہ پھر انہوں نے کہا ہے کہ بھائی اب ہم تو اپنا ٹریٹمنٹ کر رہے ہیں لیکن یہ خوراک میں یہ چیزیں ہونی چاہیے. بالکل ٹھیک ہے، بالکل ٹھیک ہے. جیسے پپیتا، اس سے ہماری ہومیوپیتھی کی ایک میڈیسن بنتی ہے، اچھا، کیریکا پیپایا ہم اسے کہتے ہیں. اچھا، تو ہم خود وہ ایڈوائز کرتے ہیں مدر ٹنکچر میں کیریکا پیپایا. زبردست فارمولہ ہے قدرت. نہیں، میں خود یہ کہوں گا کہ وہ بے شک پیشنٹ ہاسپٹل میں بھی ہے تو ہم اس کو کہتے ہیں جی ہاسپٹل ٹریٹمنٹ کے ساتھ ساتھ ہماری بلکہ 1-2 اور میڈیسنز بھی ہیں، وہ بھی ساتھ جاری رکھیں، کیونکہ مقصد آپ نے پلیٹلیٹس کو انہینس کرنا ہے اور پیشنٹ کو اس سچویشن سے نکالنا ہے. ٹھیک ہے. تو اس میں بالکل ٹھیک ہے کہ آپ اس کو ایڈوائز کر سکتے ہیں، لیکن گھر میں نہیں. گھر کی اجازت بالکل نہیں دینی. دوسرا یہ ہو رہا ہے تھوڑا سا، کل بھی میں پڑھ رہا تھا ایک اس میں، زیادہ تر یہ ہو رہا ہے کہ جو لوگ پہلی فیز میں جی پی کے پاس جا رہے ہیں، جو جنرل پریکٹیشنرز جو ہمارے بیٹھے ہوتے ہیں گلی محلوں میں،
MBBS ہیں, اب وہ وہاں پر ان کو ڈرپس پہ ڈرپس لگا دیتے ہیں. ٹھیک ہے. تو اس دن ٹریننگ میں انہوں نے مجھے بھی بتایا کہ یہ فلوئڈ اوور لوڈ ہونے کی وجہ سے مریض کی طبیعت بعد میں بگڑ جاتی ہے. بڑی خطرناک الارمنگ سچویشن ہے. ڈاکٹر صاحب سے کنٹینیو کریں گے، لیکن ناظرین پروڈیوسر صاحب کہہ رہے ہیں کہ بہت ہو گیا بھائی، بہت لوگوں کو آپ نے ڈرا دیا ہے. اب لیتے ایک چھوٹا سا بریک تھا کہ لوگ جو ہے نا ریلیکس ہو جائیں. ڈاکٹر صاحب کے پاس دوبارہ آتے ہیں، لیکن آپ نے کہیں نہیں جانا ہے اور یہاں ہمارے ساتھ ہی رہنا ہے. بیک ناظرین، ایک بار پھر آپ کو خوش آمدید کہتے ہیں، اور ہمارا مقصد ڈرانے کا نہیں ہے بلکہ آپ کو سمجھانے کا ہے اور ان تمام تر احتیاطی تدابیر پر عمل کرانے کا ہے جس کی بے حد ضرورت ہے، تاکہ ہاسپٹل سے پہلے ہی آپ اپنے گھر میں صحت یاب ہوں، آپ اچھی طریقے سے اپنی لائف کو گزاریں. اور اگر ہاسپٹل جاتے ہیں تو پھر مسائل بہت ہوتے ہیں. ڈاکٹر صاحب بیچارے بھی جو ہے آپ کی ٹریٹمنٹ میں لگ جاتے ہیں اور کہیں نہ کہیں آپ بھی ایک کربس میں مبتلا ہوتے ہیں. لیکن ڈاکٹر صاحب جو ہے ہمارے ساتھ ہیں. ڈاکٹر صاحب، اگر ہم ایک طرف تو آپ نے ہاسپٹل میڈیکل ٹریٹمنٹ کی بات کی، ہومیوپیتھک بہت سارے لوگ جو ہومیوپیتھک ٹریٹمنٹ کرتے ہیں اور آپ بھی کراتے ہیں، تو مجھے یہ بتائیں کہ اس میں کس طریقے سے اس کا ٹریٹمنٹ کیا جاتا ہے ڈینگی کا؟ جی، ہومیوپیتھی بیسیکلی اس کو ہم کہتے ہیں سمپٹمیٹک ٹریٹمنٹس. ٹھیک ہے. پیشنٹس کی جو کلینکل سائن اینڈ سمٹمز ہیں ان کو اسیس کر کے پھر ہم اپنی ریمیڈیز سجیسٹ کرتے ہیں یا سلیکٹ کرتے ہیں. ہومیوپیتھی بیسیکلی الٹرنیٹیو میڈیسنز کے شعبے میں آتا ہے. ٹھیک ہے. میں تھوڑا سا بتا دوں کہ یہ 1796 تقریباً 1796 میں اس کے جو بانی یا فاؤنڈر ہیں وہ جرمنی کے کرسچن فریڈرک سیموئل ہانیمن. اچھا، مزے کی بات یہ ہے کہ وہ بیسیکلی ایلوپیتھک ڈاکٹر تھے. جو ہومیوپیتھی کے بانی ہیں یا جو اس کے بعد پھر ان کی جو ٹیم بنی، جو سینئر ڈاکٹرز تھے وہ سارے MD ڈاکٹرز یعنی ایلوپیتھک ڈاکٹرز تھے. پھر انہوں نے اس پہ ریسرچ کر کے تو انہوں نے کہا جی نہیں، یہ ایک الٹرنیٹیو میڈیسنس کے ذریعے اس کو ٹریٹ کرنا چاہیے، کیونکہ تھوڑا سا جو ہومیوپیتھک طریقہ علاج ہے اس میں 3 چیزیں ہمارا جو جس کو مشنری اسٹیٹمنٹ کہہ سکتے ہیں. ٹھیک ہے. کہ دس از جینٹل. ٹھیک ہے. جینٹل کا مطلب یہ ہوتا ہے کہ جتنی باڈی پر سائیڈ ایفیکٹس یا بوجھ دوسری میڈیسنز ڈالتی ہیں اتنا ہومیوپیتھک میڈیسن نہیں ڈالتی. یعنی ہر شخص کی یہ خواہش ہوتی ہے کہ میں ٹھیک بھی ہو جاؤں. ٹھیک ہے. لیکن میں مثلا ایک بندے کو آپ ہائی اینٹی بائیوٹکس دیتے ہیں تو وہ ٹھیک تو ہو جائے گا، لیکن بعد میں وہ اکثر کہتا ہے یار میں بخار تو ٹھیک ہو گیا لیکن میرے معدے کا جو ہے نا بیڑا غرق ہو گیا ہے، تباہ ہو گیا اندر سے. ہاں، اب میں 10 دن میں کھانا نہیں کھا رہا. تو یعنی ہومیوپیتھک میں یہ لفظ ہے کہ جینٹل ٹریٹمنٹ. دوسرا ہے ریپڈ. ٹھیک ہے. حالانکہ اس کے بارے میں مشہور ہے کہ یہ سلو ہے، لیکن جو بکس میں جو اس کا مشن ہے، مشنری اسٹیٹمنٹ ہے، اس میں ریپڈ کا لفظ. اچھا. کہ فاسٹیسٹ، تیز ترین، پرووائڈیڈ دیٹ کہ ڈاکٹر اور فزیشینز کوالیفائڈ ہونا چاہیے. ٹھیک ہے. ٹھیک ہے. تیسرا ہے پرماننٹ کیور. ٹھیک ہے. یعنی ہومیوپیتھک میں اگر کوئی شخص جب ٹریٹ ہوتا ہے تو آپ نے اکثر دیکھا ہوگا کہ پھر اس کو سالہ سال دوبارہ وہ تکلیف نہیں ہوتی، جبکہ دوسرے طریقہ علاج میں یہ ہوتا ہے کہ وقتی طور پر اب آپ ٹھیک ہو گئے، یا لوگ کہتے ہیں جی جب تک میں میڈیسن کھاتا رہتا ہوں تو میں ٹھیک رہتا ہوں، جو ہی میں نے دوائی چھوڑی پھر دوبارہ مجھ پر اٹیک ہو گیا. پھر حالت خراب ہو تو گئی. ہومیوپیتھی کی یہ خوبصورتی ہے کہ یہ ریپڈ، جینٹل اور پرماننٹ کیور ہے. ٹھیک ہے. اور اس کے جیسا آپ کہہ سکتے ہیں کہ سب سے مطلب یہاں پہ ہماری ایک پرابلم ہوتی ہے نا، ہم کہتے ہیں کہ بھائی بس جلدی جلدی ٹھیک ہو جاؤں. جی. اور ہومیوپیتھی کی اب اگر آپ بات کریں تو یہاں پہ ٹریٹمنٹ تھوڑا سا لانگ ہوتا ہے. جی. تو کیا یہ لانگ کا جو ہوتا ہے اس کا مقصد یہ ہوتا ہے کہ پورا کا پورا بیس سب کچھ ٹھیک کر کے جائے واپس، کیا یہ طریقے اس لیے یہ سب کچھ لانگ؟ جی. پرولانگ ایکچولی ان ڈیزیز میں ہوتا ہے جن کو ہم کرونک ڈیزیز کہتے ہیں، جس کو ہم کہتے ہیں نا یعنی مزمن امراض ایک باڈی میں سالہ سال سے چل رہی ہیں. اب ایک بندے کو خدا نخواستہ 10 سال سے ٹیوبرکلوسس ہے، 10 سال سے کینسر ہے، تو وہ کینسر یا ٹی بی ایک ہفتے میں تو ٹھیک نہیں ہوگا نا. جی نہیں، وہ پیدا بھی کوئی سر جی 5 دن میں تو نہیں ہوا نا، ایسے ہی اس کو باڈی میں پروگریس ہوتے ہوئے کتنا ٹائم لگا ہوگا. تو اب پیشنٹ یہ کہے جی کہ میں 4 دنوں میں ٹھیک ہو جاؤں یا 5 دنوں میں ٹھیک ہو جاؤں، تو نہیں، وہ اصل میں کرونک ڈیزیز کے بارے میں یہ ہے کہ ان کو دوسرا ہماری ہومیوپیتھی میں ایک فریز یا سینٹینس یوز ہوتا ہے کہ وی ٹریٹ دا پیشنٹ ناٹ دا ڈیزیز. ٹھیک ہے.
ڈیزیز تو یہ ہے کہ آپ کا ٹمپریچر ریزڈ ہے, آپ کو بخار ہے اس وقت, تو آپ کو اینٹی پیراٹک یا اینٹی فیور کوئی بھی گولی دی جائے گی, بخار تو آپ کا ڈاؤن ہو جائے گا. لیکن ہو سکتا ہے کہ وہ بخار آپ کی کسی ذہنی کیفیت کی وجہ سے ہو, جیسے آپ کہہ رہے ہیں کہ آپ نے اگر نیند پوری نہیں کی, یا آپ کسی سٹریس میں ہیں, یا آپ کسی ڈپریشن میں ہیں, ہاں کوئی کنڈیشن بھی ہو سکتی ہے. ایکچولی جب تک اس کو پیچھے سے ریکٹیفائی نہیں کیا جائے گا, کیور نہیں کیا جائے گا, تو آپ کو 2 دن کے بعد پھر ٹیمپریچر ہو جائے گا, تو پھر آپ ٹیبلٹ کھائیں گے تو وہ گر جائے گا, مطلب دوبارہ آپ کنڈیشن میں چلے جائیں گے. ٹھیک ہے. تو ہومیوپیتھی ایز اے ہول پیشنٹ کو ٹریٹ کرتی ہے, یعنی جس کو آپ کہہ سکتے ہیں کہ سر سے لے کر پاؤں تک. ٹھیک ہے. جو اب ہمارا جو اسپیسیفک ٹاپک ہے ڈینگی, جی, جو میں نے سوال کیا اور آپ نے بڑے زبردست طریقے سے آپ نے بات کی کہ یہ طریقہ کار ہوتا ہے, اس طریقے سے ہم کس طریقے سے, جینٹلی ہے, ریپڈلی ہے, لیکن پڑھا لکھا ڈاکٹر ہو, ڈاکٹر جی, آپ کو پتہ ہے کہ آج کل ہر ایک بندے نے, ایون جو وارڈ بوائے ہوتا ہے وہ بھی ڈاکٹر بن جاتا ہے. اب ایسی سچویشن میں جو ڈینگی کا ٹریٹمنٹ ہے, خاص کر ہومیوپیتھی, میں چاہتا ہوں کہ اس پر آپ تھوڑی سی بات کریں کہ اس سے کیا ٹریٹمنٹ کتنا جلدی ہو سکتا ہے. اس پہ بھی تھوڑا سا ٹائم لگے گا, لیکن ٹریٹمنٹ بنیادی طور پر آپ کو تمام تر مسائل کا حل نکالیں. جی بالکل. دیکھیں سر, میں نے کہا جیسے ہم بھی بالکل ادر طریقہ علاج کی طرف فیس 1 میں, اگر ہماری میڈیسن سے 3 سے 4 دن میں پیشنٹ بہتر ہو جاتا ہے تو دیٹس گڈ. ٹھیک ہے. نہیں تو ضروری نہیں, ظاہر ہے اس کی کمپلیکیشن, جیسے میں نے کہا کہ 20% میں تو کمپلیکیشنز آ جاتی ہیں, 80% ہماری میڈیسن سے بھی ہم اس کو اپنے ہومیوپیتھک طریقہ علاج کے مطابق, جیسے میں نے آپ کو بتایا کہ اب عام بندے کو ہی پتہ ہے کہ جی پپیتے کے پانی سے ٹھیک ہوتا ہے بندہ, ہماری میڈیسن ہے کیری کا پپایا. اچھا, اسی طریقے سے ایک ہماری میڈیسن ہے یوپیٹوریم, وہ اس میں اسپیشلی جو ہمارے سینئر ڈاکٹرز ہیں, جیسے میں نے جرمنی, فرانس کا ذکر, انہوں نے لکھا ہے کہ دس از دا بون بریکنگ ریمیڈی. اچھا, بون بریکنگ میڈیسن. ٹھیک ہے. اب ایک طرف بون بریکنگ میڈیسن, ایک طرف بون بریکنگ فیور. اس کو کہتے ہیں ہومیو, لائکس کی اور لائکس. ٹھیک ہے. یعنی وہ میڈیسنس جس کی جب پروونگ ہوئی, پروونگ یہ کہتے ہیں کہ جب اس کو صحت مند انسان پر اس کا ٹرائل کیا گیا, اس کو آج سے سینکڑوں سال پہلے, تو ٹرائل کے دوران پیشنٹ میں یہ علامات آئیں کہ اس نے کہا جی میری ہڈیاں بالکل ٹوٹ رہی ہیں. اب آپ کے پاس جو پیشنٹ بیٹھا ہے ڈینگی کا, وہ بھی یہی بات کر رہا ہے اس دور میں کہ میری ہڈیاں بالکل تباہ ہو رہی ہیں. تو ہومیوپیتھی ایسے اس کو جو ہے نا اس لیول پہ دیکھتی ہے. کیا بات کہ پیشنٹس کی سمٹمز کیا کہہ رہی ہیں اور ہماری ڈرگ پکچر کیا ہے, اس کو ہم ڈرگ پکچر کہتے ہیں, یا ریمیڈی کی سمٹمز کیا ہے. ٹھیک ہے. تو اگر تو وہ کوالیفائڈ ہومیوپیتھ ہے اور اس کو کیس ٹیکنگ اور تمام سمٹمٹالوجی پہ عبور حاصل ہے, تو وہ میں کہتا ہوں ڈاکٹر صاحب فاسٹیسٹ 2 سے 3 دن میں بھی پیشنٹ آپ کا ٹھیک ہو سکتا ہے. زبردست, بہت اچھی بات. میں چاہتا ہوں کہ سر اب آ جاتے ہیں احتیاطی تدابیر پر. ظاہری بات ہے ڈینگی پھیل رہی ہے, بڑی تیزی سے پھیل رہی ہے. اب گھروں میں جو آپ کو خواتین اس وقت دیکھ رہی ہیں, لوگ دیکھ رہے ہیں, کیا کرنا چاہیے, کون کون سے احتیاطی تدابیر پر عمل کرنا چاہیے؟ تاکہ بچوں کے بھی مسائل بہت ہو رہے ہیں, بچے بھی اس کا شکار ہو رہے ہیں, بڑے بھی شکار, بزرگ بھی ہو رہے ہیں. تو میں چاہتا ہوں کہ اس پہ بھی آپ بات کریں کہ کیا ایسی چیزیں جس پر اگر وہ عمل درآمد کرتے ہیں تو کہیں نہ کہیں بچت ہو سکتی ہے. جیسے میں نے پروگرام کے سٹارٹ میں کہا تھا کہ فیسیلیٹیٹر, مچھر, ماسکیٹو, میں نے کہا تھا نا کہ اس کو فیسیلیٹیٹ کرتا ہے مچھر. اب وہ جو اس کا مچھر ہے جس کو میں نے ایڈیز ایجپٹی کا نام دیا تھا, وہ اپنے جو لاروا کہہ لیں یا ایگز کہہ لیں یا جو اپنے بچے پیدا کرتا ہے, وہ فریش واٹر میں پیدا کرتا ہے. ٹھیک ہے. یہی وجہ ہوگا کہ سر جب ڈینگی کی ٹیمز آتی ہیں تو آپ کے گھروں میں یا انسٹیٹیوشنز میں دیکھتے ہیں کولر کا کوئی فریش پانی. اچھا, یہ ملیریا اور اس میں ایک فرق ہے. ملیریا بیسیکلی بیڈ ایئر یا میل ایریا سے ہے, یعنی وہ گندے تالاب, گندے پانی میں اس کا مچھر جو ہے نا وہ اینوفیلیز اس کا مچھر ہے وہ. لیکن یہ جو ڈینگی کا ہے نا, یہ بڑا اس کا طرح صاف ستھرا مچھر ہے. اچھا, یہ آپ کے فریش واٹر میں جو ہے نا گرو کرتا ہے. کیا بات. تو ایک تو اس موجودہ سینیریو میں, یعنی جیسے میں نے کہا نومبر تک بالخصوص, بلکہ دسمبر تک, گھر میں کسی بھی گملے میں, کسی کولر کے نیچے کوئی پاٹ ہے جہاں پر آپ کا پانی گرتا رہتا ہے, فریش واٹر کو ریٹین نہ رہنے دیں. دوسرا سر یہ ہے کہ ظاہر ہے پھر پہلے مچھر
کہیں سے انفیکٹڈ ہوگا تو دوسرے بندے کو انفیکٹ کرے گا. اگر گھر میں ایک بندے کو خدا نخواستہ ہو گیا ہے تو آپ پھر مزید احتیاط برتیں, اور بالخصوص گھر میں مچھر مار سپریز یا یہ ساری چیزیں آپ کریں تاکہ وہ مزید سپریڈ. بہت شکریہ. ڈاکٹر عبدالستار ملک ہمارے ساتھ تھے اور ان کی گفتگو آپ نے ملاحظہ فرمائی, اور ہم بھی جاتے جاتے آپ کو یہی کہیں گے, کیونکہ اس وقت جس طریقے سے ڈینگی پھیل رہا ہے, بہت ساری یعنی بہت زیادہ تکلیف ہوتی ہے اس مرض میں جب آپ مبتلا ہو جاتے ہیں, تو بہتر ہے کہ آپ اگر اس تکلیف میں مبتلا ہونے سے پہلے ان تمام تر احتیاطی تدابیر پر عمل کرتے ہیں جو ڈاکٹر صاحب نے بتائیں, تو اس سے کہیں نہ کہیں اسپتال جانے سے, ڈاکٹر کے پاس جانے سے, ان تمام تر میڈیسن کھانے سے پہلے آپ صحت یاب اور ٹھیک رہ سکتے ہیں. تو ان چیزوں پر اگر آپ عمل کرتے ہیں تو کم سے کم اپنے اور اپنے خاندان کو بھی بچا سکتے, اور دیگر معاشرے میں بھی اس میسج کو آپ سپریڈ کریں تاکہ لوگوں کی کم سے کم بچت ہو اور وہ اسپتال کے بجائے اپنے گھر میں ہی اپنی زندگی جو ہے وہ زبردست طریقے سے گزارے. ڈاکٹر صاحب بہت شکریہ آپ کا. ناظرین, ہمیں امید ہے آپ کو یہ پروگرام پسند آیا ہوگا, آپ کے فیڈ بیک کا ہمیں انتظار ہوگا. لیکن اب ہم آپ سے چھٹی لینے جا رہے, تقریباً 3 دن کی ہماری ملاقات آپ سے ایک بار پھر اگر زندگی رہی تو انشاءاللہ اتوار کو صبح سویرے ہوگی. اپنا اور اپنوں کو بہت سارا خیال رکھیں. بہت شکریہ.